نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين يا رب العالمين آج ہم الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے سورہ شورا شروع کر رہے ہیں آج کا جو سبق ہے اس کے بارے میں آپ کو یہ میں بتا دوں کہ اگر آپ لوگ سمجھنا چاہیں گے تو آپ سمجھ نہیں پائیں گے اس لیے آپ کی توجہ بہت زیادہ چاہیے ہوگی ٹھیک ہے یہ سمجھ لیجئے یہ بات کیونکہ بہت سارے لوگ اور کاموں میں لگے ہوتے ہیں اور وہ ساتھ انہوں نے کلاس چلائی ہوتی ہے تو اس وقت اگر آپ تمام کاموں کو چھوڑ کر اور توجہ سے بیٹھیں گے اور ان آیات کو اس لیے سمجھیں گے کہ ایک ایک آیت ایک ایک لفظ میرے رب کا کلام ہے اور اس کو سننا سمجھنا ایبزارب کرنا صحیح سے یہ عبادت ہے اور یہ میری ذمہ داری ہے جبکہ میں نے یہ کمٹ کیا ہے کہ میں قرآن کی کلاس لوں گی تو اب پوری توجہ کے ساتھ میں نے امانت میں خیانت نہیں کرنی پورا ٹائم دینا ہے یعنی کہ آدھا ذہن ادھر اور آدھا سبق کی طرف تو آپ کو یقین کریں آج کا سبق سمجھ میں نہیں آنے والا پھر اس لیے آپ سب کی پوری توجہ چاہیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم عین سین قاف آپ نے دیکھا ہے کہ یہ جو سورہ ہے اس کا سٹارٹ کتنا ڈیفرنٹ ہے اسی سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ تھوڑی ڈیفرنٹ سورت آپ کو ملے گی کیونکہ پہلے حامیم وغیرہ آپ دیکھیں عین سین قاف بھی اور جیسے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ اکثر حروف مقطعات کے بعد انلیس ایک آپ جگہ پہ ایسا نہیں ہے لیکن آپ تھرو آؤٹ دیکھیں گے حروف مقطعات کے بعد قرآن کا ذکر آتا ہے یہ بات یاد رکھیے اب یہاں پہ بھی حروف مقطعات آئے ہیں اور اس کے بعد قرآن کریم کا ذکر ہے یعنی وحی کا کذالک اسی طرح یو ہی وحی کرتا رہے الیک آپ کی طرف و الی الذین من قبلک اور آپ سے پہلے کی طرف آپ سے پہلے لوگوں کی طرف یعنی اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اسی طرح وحی کی جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے انبیاء پر وحی کی گئی تھی کیا مطلب ہوا کہ آپ پر وحی کیا جانا اتنی کوئی اچنبھے کی چیز نہیں ہے عجیب بات نہیں ہے یہ پہلے انبیاء کے اوپر بھی وحی آتی رہی ہے دیکھیں اب یہ اچھا اب اس سے آپ نے دیکھا کہ حروف مقطعات کے بعد ہی قرآن کریم کی بات کیوں آ رہی ہے حروف مقطعات آئے ہم نے کہا کہ حروف مقطعات ایک چیلنج ہے رائٹ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک چیلنج ہے عربوں کو کہ تم اپنے آپ کو بہت کہتے ہو نا بڑی چیز کہ ہم اہل زبان ہیں اور ہم جیسا کوئی ہے نہیں اور دوسرے تو عجمی لوگ ہیں تو ٹھیک ہے پھر اس قرآن کا چیلنج ہے کہ انہی حروف سے سارے قرآن کی آیات بنی ہیں تو تم بھی انہی حروف سے قرآن جیسا کلام لے آؤ اگر تم اس کو انسانی کلام سمجھتے ہو تو ان حروف کا معنی کر کے دکھا دو اور ان حروف سے تم بھی قرآن بنا کے دکھا دو ٹھیک ہے تو یہ حروف بھی قرآن کو وحی ثابت کرتے ہیں یہ بھی حروف قرآن کا معجزہ ہیں اور پھر آگے دیکھیں پھر قرآن کی بات آئی کہ اب اس قرآن کو تم سوچتے ہو کہ یہ کیا ایک نئی چیز آ گئی ایک انسان کے اوپر کوئی کلام نازل ہو رہا ہے تو یہ اتنی کوئی عجیب بات تو نہیں ہے اس سے پہلے بھی انبیاء کی طرف وحی آتی رہی ہے وحی کا معنی کیا ہوتا ہے اگر آپ سے پوچھا جائے وحی کیا معنی رکھتی ہے تو وحی کا معنی ہوتا ہے غیر محسوس طریقے سے یا مخفی انداز میں بات سمجھا دینا بات بتا دینا
اس کو انگلش میں اس سے قریب جو لفظ ہے وہ انسپریشن کا ہے. تو وہی اللہ کی طرف سے فرمایا, اللہ کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی آئی اور آپ سے پہلے انبیاء پر بھی آئی. اور کیا طریقہ ہوتا ہے وحی کا, وحی انبیاء کے اوپر خواب کی صورت میں بھی آتی رہی ہے, القاء بھی ہو سکتا ہے, ان کے دلوں میں بھی کوئی بات ڈالی جا سکتی ہے, فرشتے کے ذریعے بھی آئی. یعنی انبیاء جو ہیں ان کا خواب بھی وحی ہوتا ہے, جیسے ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا. ٹھیک ہے, باقی بھی انسانوں میں سے لوگوں کو سچے خواب آ جاتے ہیں لیکن ان کو جھوٹے بھی آ سکتے ہیں, لیکن نبی کا خواب کبھی جھوٹا نہیں ہوتا, وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. اسی طرح ہمارے دلوں میں بھی کبھی نیکی کا القاء ہو جاتا ہے, ایک خیال آ جاتا ہے, اللہ کی طرف سے وہ خیال ہوتا ہے نیکی کا, لیکن ہماری دلوں کے اندر شیطانی خیالات بھی آ جاتے ہیں. مگر انبیاء کو جو القاء ہوتے ہیں نا وہ وحی ہوتے ہیں, ان کے دلوں میں بات ڈال دی جاتی ہے. اچھا, پھر اور کس طرح سے اس میں تین نبی خاص طور پہ میں کہوں گی کہ جو یعنی منفرد ہیں, ایک موسیٰ علیہ السلام ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آدم علیہ السلام جن سے ڈائریکٹ بھی اللہ تعالیٰ نے کلام فرمایا, اور اس صورت میں ہم دیکھیں گے بھی کہ اللہ تعالیٰ کس طرح سے وحی کرتے ہیں, کیسے اللہ تعالیٰ بات کرتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے معراج پہ اللہ تعالیٰ نے کلام فرمایا, موسیٰ علیہ السلام سے زمین پہ, اور آدم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے جب ان کو پیدا فرمایا تھا تو ان سے کلام کیا. باقی پیغمبروں پر ڈائریکٹ اس طرح سے کلام نہیں ہوا بلکہ فرشتے کے ذریعے ہوا. اچھا, فرشتے کے ذریعے کلام کرنے میں بھی دو قسمیں آ جاتی ہیں. ٹھیک ہے, ایک یہ قسم ہے کہ فرشتہ انسانی صورت میں آتا ہے اور آ کے کوئی بات کرتا ہے, جیسے کہ ہم بہت دفعہ یہ پڑھ چکے ہیں کہ جبرائیل علیہ السلام ایسے انسانی صورت میں آئے اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوالات کیے. ہم یہ پڑھ چکے ہیں, احسان کا پوچھا, اسلام کا پوچھا, ایمان کا پوچھا, تو انسانی صورت میں آئے تھے. یہ وحی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بہت آسان ہوتی تھی. دوسری صورت کیا تھی کہ فرشتے کی صورت میں ہی آتا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں بات ڈالی جاتی تھی, اور اس کے بارے میں آتا ہے حضرت حارث بن حشام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ آپ پر وحی کس طرح نازل ہوتی ہے, تو آپ نے فرمایا کبھی تو گھنٹی کی مسلسل آواز کی طرح جو مجھ پہ بہت بھاری پڑتی ہے, جب وہ ختم ہو جاتی ہے تو مجھے جو کچھ کہا گیا وہ سب یاد ہو جاتا ہے. کبھی فرشتہ انسانی صورت میں میرے پاس آتا ہے, مجھ سے باتیں کر جاتا ہے اور جو وہ کہتا ہے اسے میں یاد کر رکھ لیتا ہوں. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ سخت سردی کے دنوں میں بھی جب آپ پر وحی اترتی تھی تو شدت وحی سے آپ کو پسینے چھوٹ جاتے تھے, یعنی اس سردی میں بھی پسینے ٹپکنے لگتے تھے. اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جب آپ پر وحی اترتی تھی تو اس کی شدت اتنی ہوتی تھی کہ اگر آپ اونٹنی پر سوار ہیں تو اونٹنی کھڑی نہیں رہ سکتی تھی, اس کے بوجھ سے وہ بیٹھ جاتی تھی, نہیں اتنی زیادہ ہوتی تھی. اور حضرت عبداللہ بن عمر نے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس وحی کی کیفیت پوچھی تو آپ نے فرمایا کہ ایک زنجیر کی گڑگڑاہٹ سنتا ہوں پھر کان لگا دیتا ہوں, ایسی وحی میں مجھ پر اتنی شدت ہوتی ہے کہ ہر مرتبہ مجھے اپنی روح نکل جانے کا گمان ہوتا ہے. یعنی اتنی زیادہ بھاری ہوتی ہے, یہ کلام بھاری ہے, وزنی کلام ہے, یہ ایسے معمولی بات نہیں ہے. ہم تو شاید قرآن کو اتنا نہیں مطلب سمجھتے, کتاب سمجھ لیتے ہیں یہاں سے, لیکن جب سوچیں کہ یہ قرآن اترا ہے کس طرح سے اترا ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ڈائریکٹ ریسیپینٹ تھے, لینے والے تھے, ان کے اوپر کتنا وزنی ہوتا تھا یہ. اللہ اکبر, یہ اللہ العزیز اور الحکیم کی طرف سے. العزیز کا مطلب کیا؟ جو قوت والا ہے, غلبے والا ہے, اتھارٹی والا ہے, اس کی طرف سے ہے جس کی اتھارٹی سب پر چلتی ہے, اور وہ اپنی اتھارٹی کے تحت, اپنے غلبے کے تحت جس کو جو حکم چاہے دے دے, لیکن پھر بھی اس کے تمام احکامات حکمت پر مبنی ہے, وہ حکمت والا ہے. یہاں پہ اللہ تعالیٰ کا الحکیم ہونا یعنی جتنی وحی اتری ہے
اللہ کی حکمت پہ مبنی ہے. تو جب آپ یہ پڑھیں قرآن تو اس بات کو یاد رکھا کیجئے کہ یہ سارا کلام اللہ نے حکمت کے ساتھ اتارا ہے. اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو ہم کہیں اب نہیں ہو سکتی, تب ہو سکتی تھی, یہ نہیں ہو سکتا, وہ نہیں ہو سکتا. یہ حکمت ہے اس میں اللہ تعالیٰ کی, اور وہ جو غلبہ رکھنے والا ہے اس کا یہ کلام ہے جس کی بہت بڑی طاقت ہے, قوت والا ہے, جو چاہے کرے پھر بھی وہ اندھا دھند فیصلے نہیں کر دیتا کہ یہ کرو اور یہ نہیں کرو اور ایسے نہیں. نہیں, حکمت پہ مبنی ہے تمام احکامات. وہ رب جو حکمت کے ساتھ ساری کائنات چلا رہا ہے, اسی نے حکمت کے ساتھ ہمیں بھی یہ احکامات عطا فرمائے ہیں. اور اسی طرح یہ بھی یاد رکھیے کہ الحکیم حاکم کے معنوں میں بھی آتا ہے. وہ جو حاکم ہے نا, اس نے اتارا ہے اس وحی کو. آپ دیکھ لیں, جب آپ حاکم کہتے ہیں تو پھر ظاہر ہے ایک دم دل پہ آتا ہے کہ نہیں, پھر حکم اسی کا چلے گا نا. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض. اچھا, اس میں لہو میں اگر معنی میں لکھ دیں صرف اسی کے لیے جو آسمانوں میں اور زمین میں, صرف اسی کے لیے. کیوں میں کہہ رہی ہوں؟ اس لیے کیونکہ یاد رکھیے کہ جب مفعول, یعنی کہہ لیں کہ وہ پہلے آ جاتا ہے, یہ نہیں کہا گیا ما فی السماوات و ما فی الارض لہو, ہونا ایسے چاہیے تھا. ویسے سینٹینس سٹرکچر ایسے ہونا چاہیے تھا کہ جو آسمانوں اور جو زمین میں ہے وہ اس کے لیے. لیکن جب لہو پہلے لایا گیا, مفعول پہلے آ گیا, تو اس میں دو باتیں آ جاتی ہیں. کیا آ جاتی ہیں؟ دو باتیں آ جاتی ہیں. نمبر ون, زور آتا ہے. یہ جی پی ایلس جو ہے نا, سب اسٹوڈنٹ سے یہ سوال پوچھئے گا کہ کیا یہ جو میں ابھی بتا رہی ہوں, ٹھیک ہے, کیونکہ بہت امپورٹنٹ باتیں ہیں. نمبر ون کیا آتا ہے؟ زور آتا ہے. نمبر ٹو کیا آتا ہے؟ حسر آ جاتا ہے. حسر مینس, جس کو آسان لفظوں میں کہیں گے, جیسے ہم کہتے ہیں صرف کا معنی, صرف کا یعنی معنی جو ہوتا ہے نا وہ کنفائن ہو جاتا ہے کہ صرف اس کے لیے, سمجھ آئی؟ تو اس لیے ہم یہاں پہ لکھیں, جب ہم لکھتے ہیں نا اسی کے لیے ہے یا صرف اس کے لیے, تو وہ وجہ یہ ہوتی ہے. ورنہ ل کا معنی تو لیے ہو, اس کے لیے, اس کے, تو پھر یہ صرف اس کے لیے کہاں سے آ گیا؟ جائی بات, تو صرف اس کے لیے. اب دیکھیں, اب ایک دم بالکل ڈیفرنٹ طریقے سے آپ آیت دیکھیں گے. اس کے صرف اس کے لیے, معافی سماوات و معافی الارض, جو کچھ آسمانوں میں جو کچھ زمین میں, یعنی کسی اور کا نہیں ہے. مالک بھی وہی ہے, خالق بھی وہی ہے, حکم بھی اسی کا چلتا ہے. تینوں چیزیں, یعنی اتھارٹی بھی اس کی ہے, حاکمیت بھی اس کی ہے, جو بھی آسمانوں میں ہے اور جو بھی زمین میں ہے. اب مجھے بتائیں کہ جب ہم نے کہہ دیا جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے, تو باقی کیا رہ گیا؟ کچھ حصے باہر رہ گیا؟ نہیں. اس لیے کہ آسمان میں صرف یہ آسمان نہیں ہے جیسے ہم دیکھ رہے ہیں, آسمانوں یعنی جتنی کائنات ہے, جتنے ستارے, سیارے, گیلیکسیز ہیں, وہ سب آسمانوں میں ہی ہیں نا. اب اس زمانے کے عربوں کو تو اس وقت نہیں پتا تھا, آج تو ہمیں پتا ہے کہ آسمانوں میں کیا کیا ہے. آسمان مینز اوپر, یہ جو سب ہے بلندی ہے, اس کے اندر کیا کچھ ہے. اور جو کچھ زمین میں ہے سب صرف اس کا ہے. اب آپ بتائیں, جب انسان یہ بات پڑھتا ہے تو کتنی اس کو امپریس ہونا چاہیے نا, کتنی زیادہ ایک اللہ تعالیٰ کی بڑائی اس کے دل میں آنی چاہیے. کیونکہ دیکھیں, جب ہم کسی کا سنتے ہیں نا, مثلا ہم کوئی بڑا عالیشان گھر دیکھتے ہیں, تو ہم کہتے ہیں یہ پتہ ہے فلاں کا ہے, یہ اتنے ملین کا گھر ہے, یہ فلاں کا ہے, تو ایک دم اس کی بڑائی ہمارے دل میں آ جاتی ہے. اچھا, یہ اس کا ہے, واہ کتنا مالدار ہے. اور پھر ہمیں کوئی بتاتا ہے یہ فلاں بلڈنگز ہیں نا, یہ ان سب کا مالک وہ فلاں ہے, تب بھی ہم ہیبت زدہ ہو جاتے ہیں. اچھا, فلاں کی ہیں یہ, تو جی. یا ہمیں کوئی بتاتا ہے یہ اتنی جائیداد, یہ اتنے پلاٹ, تمہیں پتہ ہے اس کے پاس کتنے پلاٹ ہیں؟ اتنے پلاٹ ہیں, تو ہم بڑے مرغوب ہوتے ہیں. کیا بات ہے کہ اللہ تعالیٰ بتائے قرآن میں کہ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, اور ہمیں کوئی اثر ہی نہ ہو. اچھا ٹھیک ہے, ہوگا تو ہوتا رہے. کیا ہمارے دل میں اس کی بڑائی نہیں پیدا ہونی چاہیے؟
اگر چھوٹے چھوٹے انسانوں کی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہم اتنے مرغوب ہو جاتے ہیں، کیا نہیں مرغوب ہونا چاہیے؟ کوئی چیز رہ ہی نہیں گئی اس دائرے کے باہر، آسمانوں سے باہر کوئی چیز ہے، زمین سے باہر کوئی چیز ہے، کچھ بھی نہیں رہ گیا، سب چیزیں اس میں آ گئی. جب ان ڈیپتھ ان چیزوں کو سمجھیں گے نا، تو پھر جس کو آپ بڑا سمجھتے ہیں، خود بخود اس کے سامنے انسان جھک جاتا ہے، خود بخود انسان کو پھر احساس ہوتا ہے کہ میں تو بہت چھوٹا ہوں. پھر وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، یہی آیت الکرسی میں اللہ تعالیٰ کے اسماء آئے ہیں، وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، اس طرح سے پیئر کر کے کہ وہ بلند ہے. بلند ہے کس طرح؟ اپنی ذات کے لحاظ سے بھی، اپنی شان کے لحاظ سے بھی، اپنی صفات میں بھی بہت بلند اور بہت عظیم ہے. اب دیکھیں کہ بلند ہونے کی بات کو جب ہم کہتے ہیں نا کہ بلند ہے، تو بعض لوگ اللہ تعالیٰ کو اس کی ذات کے اعتبار سے بلند نہیں سمجھتے. شان میں تو بلند ہے ہی، ذات میں بھی بلند ہے. کس طرح سے؟ کہ سات مرتبہ قرآن میں آیا کہ اللہ تعالیٰ اپنے عرش پہ مستوی ہے. یہ نہیں آیا کہ ہر جگہ اللہ ہے، یہاں پہ بھی اللہ ہے. جیسے ہم کہہ دیتے ہیں نا، حاضر و ناظر ہے، دیکھ تو رہا ہے لیکن حاضر کہ ہم کہیں فزیکلی اپنی ذات کے اعتبار سے یہاں پہ بھی، اس کمرے میں بھی ہے، اس میں بھی ہے، اس میں بھی ہے، ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ عرش پہ مستوی ہے، اپنی صفات کے لحاظ سے وہ ہر جگہ پہ ہے، لیکن اپنی ذات کے لحاظ سے وہ العلی ہے، بلند ہے. بلند، بلندی اوپر کو ہوتی ہے، ٹھیک ہے. بلندی یہ نہیں ہوتی کہ ہر جگہ، ہم دیکھیں ہاتھ بھی اٹھاتے نا تو ہم اوپر کو اٹھاتے ہیں، یہ نہیں کہ سامنے اٹھانا شروع کر دیں، پھر اللہ اگر یہاں پہ بھی ہے تو سامنے اٹھایا کریں، ادھر بھی، ادھر بھی، رائٹ لیفٹ پیچھے، کیوں اوپر کو اٹھاتے ہیں؟ اور زیادہ ہی بہت اضطراب ہو جائے تو اور اونچے کر کے اٹھاتے ہیں. جب کوئی بات اللہ سے کرنی ہوتی ہے، خود بخود نگاہیں اوپر کو چلی جاتی، اے اللہ تو سن لے، پھر بھی کہتے ہیں کہ نہیں اللہ یہاں پہ ہے، یہاں پہ ہے، یہاں. العلی ہے اور العظیم ہے. تو اللہ تعالیٰ کی اس صفت کو سمجھے کہ اللہ تعالیٰ بلند ہے، اپنی شان میں بھی بلند، اپنی ذات میں بھی بلند. اور اب جب ہم قرآن پڑھ رہے ہیں تو ہمیں یہ پھر سمجھ لینا چاہیے کہ ہم بہت بلند ہستی، بہت عظیم ہستی کے کلام کو پڑھ رہے ہیں. تکاد السماوات یتفطرن من فوقهن، اللہ تعالیٰ کی عظمت کو اگر سمجھنا ہے اور اس کی بڑائی کو اگر سمجھنا ہے کہ وہ کتنا عظیم ہے، تو یہ سمجھ لو کہ قریب ہے کہ آسمان پھٹ جائیں اپنے اوپر سے، آسمان اپنے اوپر سے پھٹ جائیں اللہ تعالیٰ کی جلال، اس کے مرتبے اور اس کی عظمت کی وجہ سے. یعنی ہم اگر بڑی کسی مخلوق کا سوچیں تو پہاڑوں سے بھی بڑا ہمیں آسمان لگتا ہے، زمین سے بھی بڑا ہمیں آسمان لگتا ہے. خود کوئی نہیں بھی پڑھا لکھا تھا تب بھی اس کو لگتا ہے آسمان بہت بڑا ہے. سوچو ذرا کہ وہ جو اتنی بڑی مخلوق ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ کی ہیبت سے اس کا یہ حال ہے، کیسے ہے کہ قریب ہے کہ پھٹ جائے گی. استغفر اللہ، دیکھیں ذرا کہ آسمانوں کا یہ حال ہے اور انسان کو اللہ کی ہیبت کا اندازہ نہیں ہوتا. ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہیبت کھا جاتے ہیں جو اللہ کی چھوٹی سی مخلوق ہے. مثلاً بجلی گرے تو ہم ہیبت زدہ ہو جاتے ہیں، دل لرز جاتے ہیں ہمارے، بادل گرجیں تو تب ہم سے نہیں برداشت ہوتا. ہاں، پھر آپ یہ نیاگرا فال دیکھ لیں تو ہم ہیبت میں آ جاتے ہیں. چھوٹی چھوٹی مخلوق ہے اللہ کی. خود سوچیں کہ آسمان جو اتنی بڑی مخلوق ہے، اس کا یہ حال ہے کہ وہ پھٹ جائے، پھٹ کے ریزہ ریزہ ہو جائے اللہ تعالیٰ کی جلال اور عظمت کی وجہ سے. اللہ اکبر. دوسرا اس کا ایک اور بھی جگہ پہ سورہ مریم میں اس طرح سے ذکر ہے کہ تم کیسے اللہ کے ساتھ اولاد ٹھہراتے ہو، اگر یہ آسمان قریب ہے کہ یہ پھٹ جائیں اس بات سے کہ تم اللہ کی اولاد ٹھہراتے ہو،
یعنی وہاں پہ بھی اس قسم کا ذکر ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ انسان کے شرک اور اس کے گناہوں کی وجہ سے بھی آسمان پھٹنے کے قریب ہیں کہ پھٹ کے ریزہ ریزہ ہو جائیں, کہ وہ ڈرتے ہیں کہ اللہ کے ساتھ شریک کر رہیں گے. اسی لیے فوق ہنہ میں ہنہ کی ضمیر باز نے یہ کی کہ زمین والوں کے اوپر سے, ان کے اوپر سے جو زمین پہ رہتے ہیں, ان کے اوپر آسمان جو ہے یہ پھٹ جائے, کیونکہ زمین والے اللہ کی نافرمانیوں میں جو لگے ہوئے ہیں. زمین والوں کو احساس نہیں ہوتا, لیکن اس مخلوق کو جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بے جان ہے, اس کو کیا پتا آسمانوں کو کیا پتا یہاں پہ کیا ہو رہا ہے, نہیں, اس کا مطلب ان کو بھی محسوس یہ چیزیں کرتے ہیں کہ یہ برائی ہو رہی ہے, شرک ہو رہا ہے, گناہ ہو رہے ہیں, اللہ کی نافرمانیاں ہو رہی ہیں, تو یہ لرز کے کانپ کے پھٹ جائیں, اتنا ان کے اوپر اثر ہوتا ہے. اللہ نے ان کو تھاما ہوا ہے, کیونکہ دیکھیں انسان اللہ کو پہچانتا نہیں ہے, لیکن اس سے پتہ چلتا ہے کہ باقی سب مخلوق اللہ تعالیٰ کو پہچانتی ہے اور اس کی عظمت کو جانتی ہے. تو پھر انسان جس کو ساری عقل دی گئی, اس سے تو اچھا یہی ہے کہ جن کو ہم بے جان کہتے ہیں, لیکن ان کے اندر بھی اتنا خوف خدا ہے اور وہ بھی اللہ کی عظمت کو اتنا سمجھتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا تھا, تو دیکھیں ان کا کیا حال تھا کہ جب معراج پہ گئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تھا جبرائیل علیہ السلام کو کہ ایسے یعنی کانپ رہے ہیں اللہ تعالی کی خوف سے, ایسے ڈر رہے ہیں اللہ کے خوف سے, اور اس طرح سے ہو جاتے ہیں کہ جیسے پرانی مشق ہو. یہ آگے فرشتوں کی بھی بات آ رہی ہے, والملائکہ تو اور فرشتے یسبحون بحمد ربہم, اپنے رب کی حمد کے ساتھ وہ تسبیح کر رہے ہیں. تسبیح یعنی اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں, اللہ کو پاک کرتے ہیں ہر ایک عیب نقص کمی کمزوری سے, اور اس کی تعریف بیان کرتے ہیں. وہ تو اس طرح اللہ کی تسبیح کرتے ہیں جیسے ہماری سانس چلتی ہے نا, اس طرح فرشتے کاموں میں بھی لگے ہوئے, لیکن وہ اللہ کی تسبیح بھی کرتے ہیں. اور اندازہ کیجئے کہ کتنے بڑے بڑے فرشتے ہیں, جیسے جبرائیل علیہ السلام کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو افق کا ایک کنارہ, آسمان کا ایک کنارہ ڈھکا ہوا تھا ان کے پروں سے, اتنے بڑے وہ فرشتے ہیں. سوچیں آپ اگر اپنے سامنے آسمان کو دیکھیں اور فرشتہ ایک کرسی پہ بیٹھا ہوا ہے اور آسمان کا وہ کنارہ بھرا ہوا ہے اس کے پروں سے, ایک سائیڈ پوری, یعنی آپ سمجھ لیں آپ ایسٹ کی طرف دیکھیں اور پوری سائیڈ بھری ہو, سوچیں انسان کتنا ہیبت زدہ ہو جاتا ہے. اس کے تو فرشتے اتنے بڑے بڑے ہیں, اور وہ فرشتے کیسے ہیں, وہ تسبیح بیان کر رہے ہیں اس کی حمد کے ساتھ. اب جو لوگ کہیں گے کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں, اس چیز کا عقیدہ رکھیں گے, ان کے اوپر یہ آیت کیا اثر کرے گی بتائیں, کہ کیا کیسے ہم سوچ سکتے ہیں, وہ تو اتنے عاجز ہیں اللہ کے سامنے کہ وہ اللہ کی تسبیحات بیان کر رہے ہیں ہر وقت, وہ کیسے خدا ہو سکتے ہیں, وہ کیسے خدا کی بیٹیاں نعوذ باللہ ہو سکتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے تو قرآن کریم میں فرمایا کہ ہر چیز ہی اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے, ہر چیز نماز پڑھتی ہے, ہر چیز سجدے میں ہے آسمانوں میں اور زمین میں, بس تمہیں سمجھ نہیں آتی ان کی تسبیح, تمہیں ان کی صلات کی سمجھ نہیں ہے. اور پھر دیکھیں یہ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ جو عرش کے اٹھانے والے فرشتے ہیں ان کے کان کی لو سے کندھے تک کا فاصلہ کتنا ہے, 700 سال کی مسافت کا ہے, کہ اگر وہ ایک پرندہ تیز رفتار پرندہ باز اور یہ عقاب وغیرہ جن کو کہتے ہیں ان کی سپیڈ آپ دیکھیں گے کتنی ہے. اور پھر دیکھیں کہ جتنی سپیڈ ان کی ہے, جتنی بھی مائلز پر آور کی سپیڈ ہوتی ہوگی, آپ سوچیں گے 700 سال اس کو لگ جائے, اور کتنے بڑے بڑے وہ فرشتے ہیں, تب بھی وہ اللہ کے آگے کیسے جھکے ہوئے. اگر ان فرشتوں کو ہی ہم دیکھ لیں تو ہم تو اس چیز کو برداشت نہیں کر سکیں گے, بے ہوش ہو جائیں گے, کتنے قد و قامت والے وہ فرشتے ہوں گے. اور اللہ تعالی تک پہنچنا یا اس کی ذات کو ذرا سا بھی امیجن کرنا وہ کتنا بڑا ہے, یہ تو ہماری ذہن میں آ ہی نہیں سکتا. وہ تسبیح کرتے ہیں, اور وہ کیا کرتے ہیں, وہ یستغفرون لمن فی الارض, اور وہ استغفار کرتے ہیں جو زمین میں ہیں, ان کے لیے استغفار کرتے ہیں. اب استغفار
زمین والوں کے لیے کن کے لیے کرتے ہیں؟ بعض علماء نے فرمایا کہ جیسے ہم پہلے پڑھ چکے ہیں سورہ غافر میں کہ الذین یحملون العرش ومن حوله, جو اس عرش کے اٹھانے والے ہیں اور اس کے ارد گرد ہیں, وہ اپنے رب کی تسبیح اور حمد بیان کرتے ہیں, اس پر ایمان رکھتے ہیں اور ایمان والوں کے لیے استغفار کرتے ہیں, کہتے ہیں اے ہمارے رب تو اپنی رحمت اور علم سے ہر چیز کو گھیرے ہوئے, بس تو ان کو بخش دے جنہوں نے توبہ کیے اور تیرے راستے کی تابع ہیں, تیرے راستے پہ چلنے والے ہیں, ان کو عذاب جہنم سے بچا لے. وہ پھر ان کے گھر والوں کے لیے بھی دعا کرتے ہیں, ان کے آبا اور ان کی اولادوں کے لیے بھی دعا کرتے ہیں. تو ایک تو یہ معنی ہے کہ وہ استغفار کرتے ہیں, دوسرا معنی یہ ہے کہ وہ زمین میں جتنے بھی ہیں ان کے لیے استغفار کرتے ہیں کہ اللہ, اس لیے کہ ان کے گناہوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی پکڑ نہ آ جائے, اس کا عذاب نہ آ جائے. وہ دعائیں کرتے ہیں, وہ استغفار مانگتے ہیں کہ اللہ ان کو مہلت دے دے, اللہ ان کو نہ پکڑنا ابھی, اللہ تعالیٰ ان کو ٹائم دے. سمجھ آئی کہ یعنی سب کے لیے دعا کرتے ہیں. یہ ان کی نافرمانیاں جو ہیں انسانوں کی اتنی بڑھ جاتی ہیں, لیکن وہ ڈرتے ہیں چونکہ, تو وہ دعائیں کرتے ہیں اللہ ان کو معاف کر دینا, اللہ ان کو نہ پکڑنا. ٹھیک ہے, تو یعنی اگر اللہ تعالیٰ پکڑنے پر آئے تو انسان کو اس کے شیر کی وجہ سے ہلاک کر دے. اگر سوچیں, اگر آسمان پھٹ سکتا ہے, پہاڑ ریزہ ریزہ ہو سکتے ہیں, تو یہ کتنا بڑا جرم ہے, کتنا بڑا گناہ ہے, کتنا زیادہ اللہ کو ناپسندیدہ ہے. اس کے باوجود زمین پہ نہ صرف شرک ہو رہا ہے, اتنا ظلم ہو رہا ہے, اتنی نافرمانیاں اللہ کی ہو رہی ہیں کہ اللہ کا غضب اگر جوش میں آ جائے تو کچھ بھی باقی نہ رہے. لیکن وہ فرشتے دعائیں کرتے ہیں, سبحان اللہ. اور ان کو دعاؤں پہ کس نے لگایا ہوا؟ فرشتے تو کوئی کام بھی اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں کرتے, پھر ان کو کس نے لگایا کہ مجھ سے دعائیں کرو ان کے لیے؟ اللہ نے خود مقرر فرمایا الا ان اللہ هو الغفور الرحیم. سن لو, جان لو, بے شک اللہ ہوا وہی الغفور الرحیم ہے, غفور الرحیم ہے, وہ بخشنے والا ہے, مہربان ہے. اگر ایسا نہ ہوتا تو لوگوں کی پکڑ ہو جاتی ان کے گناہوں کی وجہ سے. کبھی کبھی ہم انسان ہیں, ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں کہ کیسے اللہ کا صبر ہے کہ اللہ نے ان کو مہلت دی ہوئی ہے, کیونکہ اللہ رحیم ہے, وہ غفور ہے. اگر ہم سے برداشت نہیں ہوتی, سوچیں کہ اللہ تعالیٰ جس کی یہ مخلوق ہے, مخلوق جو ہے نا وہ اللہ کا کنبہ ہے, اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی برداشت ہے کہ وہ مہلت دیے جاتا ہے, فوراً پکڑتا نہیں ہے. اللہ اکبر. اور اس کے باوجود کہ اللہ تعالیٰ کی اس قدر عظمت ہے, اس قدر بڑا ہے وہ, العلی العظیم ہے, پھر بھی کچھ لوگ ایسے نادان ہیں کہ ان کا ذکر آ رہا ہے آگے کہ دیکھو اللہ تو ایسا ہے, لیکن یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ والذین اتخذوا من دونی اولیاء, یہ کیا کرتے ہیں؟ اللہ کے سوا اوروں کو, یہاں پہ اولیاء جو ولی کی جمع ہے, اس کا معنی ہے معبود کا, یہاں پہ, یا جس کو کہہ لیں کہ ایسا سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے آڑے وقت میں ہماری مدد کرے گا, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی یہ ہماری مدد کریں گے, وہاں پہ آ کے عذابوں سے ہمیں بچا لیں گے, ہم ان کا دامن پکڑ لیں گے, یہ ہمیں وہاں پہ چھڑا لیں گے, یہ ہمارے حمایتی ہیں, یہ ہمارے کام بنانے والے ہیں, یہ ہماری پریشانی کے وقت میں ہمیں مدد دینے والے ہیں. بعض لوگوں کا یہ گمان ہے, اور یہی معبود ہوتا ہے نا, جس کے اوپر انسان ایسا بھروسہ کر لے اس کو معبود کہتے ہیں. تو اس لحاظ سے یہاں پہ معبود کا معنی ہے کہ انہوں نے ان کو ہی اپنا الہ بنا لیا, لیکن یہاں پہ الہ کا معنی نہیں آیا, اور الہ کا لفظ نہیں آیا, اولیاء کا لفظ آیا, یعنی اسپیسیفکلی یہ بات کہ یہ سوچتے ہیں کہ یہ ان کی مدد کریں گے وہاں پہ. اور آج کتنے ہی لوگ ہیں جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, اس کے باوجود ان کا یہ عقیدہ ہے کچھ لوگوں کے بارے میں کہ یہ لوگ ہیں جو سپر نیچرل طریقے سے ہماری دنیا میں بھی مدد کر سکتے ہیں, کہ ہم ان کو پکارتے ہیں یا فلاں مدد کر, جو بھی نام آپ رکھ لیں, یا فلاں, آپ سب سمجھتے ہیں کس کس کو پکارا جاتا ہے. یعنی ہم یہاں بیٹھے ہیں, جو کوئی فوت ہو چکا ہے,
یا جو کوئی بہت دور ہے کہیں لیکن یہاں سے بول رہے ہیں کہ میرا پیر میری مدد کرے گا, اس سے سن بھی سکتا ہے میری اور میری مدد بھی کرنے پہ قادر ہے. اور کیا ہوتا ہے خدا بنانا؟ پھر کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں. جو ایسے اللہ کو چھوڑ کے یہ اولیاء بناتے ہیں اس قسم کے, من دونی ہی, اس کے ہی کی ضمیر کس طرح جا رہی ہے؟ اللہ کے, اس کے سوا. یعنی تمہارا تو ولی اللہ ہونا چاہیے کہ اللہ میرا ولی ہے اس لیے کہ وہ میری مدد کر سکتا ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, جب پکاروں وہ میرا مددگار ہے, وہ میرا حمایتی ہے. انہوں نے اللہ کو چھوڑ کے دوسرے بنائے. اللہ تعالیٰ فرماتے اللہ حفیظ علیہم, اللہ حفیظ ہے ان پر. حفیظ کا معنی ایک تو حفاظت کا ہے, ٹھیک ہے, اگر حفاظت کے معنوں میں لیا جائے, حفاظت کے معنوں میں لیا جائے تو معنی کیا بنتا ہے کہ اللہ ان کی بھی حفاظت کر رہا ہے جن کو انہوں نے اولیاء بنایا ہے, اور ان کی بھی کر رہا ہے جو اولیاء بناتے ہیں, عابد اور معبود جو بنے ہوئے ہیں دونوں جھوٹے, وہ ان کی بھی جو بنانے والے ہیں اولیاء اور جو اولیاء بنے پڑے ہیں ان کو بھی حفاظت تو اللہ کرنے والا ہے. پھر بھی تم جا کے ان سے مدد مانگتے ہو, وہ تو خود محتاج ہیں اللہ کے, اور تم بھی محتاج ہو, تمہاری بھی اللہ ہی حفاظت کرنے والا ہے. تو ایک تو یہ معنی. دوسرے معنی علماء کہتے ہیں کہ یہاں پہ حفاظت کا معنی نہیں ہے بلکہ یہاں پہ نگہبانی کا معنی ہے, نگرانی کا معنی ہے, یعنی ان کے اعمال کی نگرانی اللہ کر رہا ہے. جیسے کہتے ہیں نا حفاظت, حفظ کرنا کیا ہوتا ہے, یعنی اس کو محفوظ کر لینا, اس کو اپنی, جب آپ کہتے ہیں قرآن حفظ کر لیا تو حفاظت آپ کیسے کر رہے ہوتے ہیں, اس کو اپنے پاس ریکارڈ کر کے اپنے اندر ریکارڈ کر لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ریکارڈ کر رہا ہے ان کے سارے اعمال, اس کے پاس تمام کی اعمال نامے موجود ہیں جو یہ عمل کر رہے ہیں. ہم نے پڑھ اللہ تعالیٰ کی نگہبانی کیسی ہوتی ہے, کس طرح اللہ ایک ایک چیز کے اوپر واچ کر رہے ہوتے ہیں کہ کوئی انسان کیا عمل کر رہا ہے, باریکی سے اللہ تعالیٰ واچ کرتے ہیں. یہاں پہ ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جو یہ عمل کر رہے ہیں اللہ کے سوا اوروں کو اولیاء بنا کر, اللہ تعالیٰ نے دیکھ لیا ان کے یہ عمل, اور اللہ تعالیٰ اس بیس پہ ان لوگوں سے حساب لے گا. وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ, اے نبی آپ ان پہ وکیل نہیں ہیں, آپ ان پہ حوالہ دار نہیں ہیں, آپ ان جو بھی یہ بنانے والے ہیں اولیاء, لستا علیہم بھی مسیطر, آپ ان پہ داروغہ نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا ما علی رسول الا البلاغ المبین, ہمارے رسول پہ صرف پہنچا دینا ہے کلم کلا, اے نبی آپ سے نہیں یہ پوچھا جائے گا انہوں نے کیوں بنایا تھا ان کو اولیاء, آپ اس کے اوپر نہ غم لے. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ, اور اسی طرح وحی کی ہم نے آپ کی طرف. اس طرح جیسے پچھلے پیغمبروں کی طرف کی تھی, اسی طرح آپ کی طرف وحی کی, قرآن عربین, ایک قرآن. دیکھیں یہاں پہ قرآن کا لفظ آیا ہے اس کلام پاک کے لیے, یعنی یہ خود سے نہیں ہم نے اس کو یہ نام دیا ہوا قرآن کریم, عربین عربی زبان میں ہے. اب یہ قرآن, اس کا مطلب یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جو عربی میں ہے نا اس کو صرف قرآن کہیں گے, جو ہم اس کی تفسیر کرتے ہیں یا ترجمہ کرتے ہیں وہ قرآن نہیں کہلائے گا, یاد رکھیں. اگر آپ رمضان میں اس کا ترجمہ پڑھ رہے ہیں, آپ رمضان میں اس کی تفسیر پڑھ رہے ہیں, تو یہ نہ کہیں کہ میں قرآن پڑھ رہی ہوں, قرآن وہی ہے جو عربی میں ہے صرف. سمجھ آ گئی بات؟ دوسری بات یہ کہ جو پہلے مخاطب تھے یعنی عرب لوگ, ان کی زبان میں ہی قرآن اترا, اور اسی طرح پچھلی بھی بستیوں میں جو پیغمبر آئے تو وہ جو ان کی زبان تھی اسی کے اندر قرآن کریم اترا تھا, ان کی کتابیں اتری تھیں. لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى, اس کا مقصد کو انذار کر دیا جائے. ام القرا کیا ہے؟ اور ومن حولہا, اور جو اس کے ارد گرد ہیں. ام القرا کیا ہے؟ مکہ, بستیوں کی ماں. مانا کیا ہے بستیوں کی ماں؟ ان کو, ام القرا والوں کو
بستیوں کی ماں کے رہنے والوں کو یعنی مکہ والوں کو خبردار کر دیا جائے اور کس کو ومن حولہا حول کے اندر سارے ہی آ جاتے ہیں جتنی بھی آس پاس جتنی بھی بستیاں اور اس سے آگے آگے پوری دنیا اب اس کو ام القرا یہاں پہ کیوں کہا گیا مکہ کی فضیلت پتہ چلتی ہے اس سے کہ مکہ شریف کتنی باعزت اللہ کے نزدیک کتنا کرام اکرام والا شہر ہے تمام شہروں سے افضل اور بہتر ہے حضرت عبداللہ بن عدی فرماتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے سنا کہ آپ مکہ شریف کے بازار میں کھڑے ہوئے فرما رہے تھے اے مکہ قسم ہے اللہ کی تو اللہ کی ساری زمین سے زیادہ اللہ کے نزدیک محبوب ہے اور زیادہ افضل ہے اگر میں تجھ سے نکالا نہ جاتا تو قسم ہے اللہ کی میں ہرگز تجھے نہ چھوڑتا یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ جگہ اتنی محبوب تھی اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ یہ نہیں فرمایا دنیا کا بھی لفظ آ سکتا تھا دنیا بھی قرآن میں یعنی قرآن میں بھی عربی میں بھی لفظ ہے تو یہ نہیں فرمایا گیا کہ تاکہ دنیا والوں کو ڈرا دیا جائے ام القرا کہا گیا خاص طور پہ اس جگہ کا نام لیا گیا اس جگہ کو مینشن کیا گیا اور یہاں کے عرب بھی اپنے آپ کو بہت زیادہ افضل سمجھتے تھے کیونکہ وہ یہاں کے رہائشی تھے تو وہ تمام عرب میں ان کی بڑی یعنی عزت تھی اور ماں جو ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے ایک سینٹرل اس کی پوزیشن ہوتی ہے نا بچوں کی زندگی میں تو یہ بستی بھی وہ ہے کہ جس کی سینٹرل پوزیشن ہے سینٹرل پلیس ہے اور اب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ زمین کا بھی سینٹر ہے یہ مکہ سبحان اللہ حالانکہ جدہ وغیرہ یہ بھی جو قریب قریب کے شہر ہیں مدینہ بھی ہیں یہ بھی تقریباً سینٹر ہی بنتے ہیں لیکن جو مکہ کی فضیلت ہے نا وہ کسی اور کی نہیں ہے بعض لوگ کہتے ہیں ہمیں مدینہ مکہ سے بھی زیادہ پیارا ہے ہمیں ایسے ہے لیکن آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے مکہ کو اتنی فضیلت دی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس شہر کے بارے میں فرما دیا نا کہ اگر میں تجھ سے نہ نکالا جاتا تو قسم ہے اللہ کی میں تجھے ہرگز نہ چھوڑتا تو پھر بتائیں کہ یہ کتنا پیارا شہر ہے جس کے بارے میں ایسے ہی کہہ دینا کہ وہاں نہیں ہمارا تو وہاں نہیں دل لگتا اور وہاں پہ تو ہیبت بہت ہے اور وہاں پہ تو جلال بہت ہے اور وہاں پہ تو ایسے بہت ہے اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے یہ پیارا شہر ہے اس سے محبت کرنی چاہیے ٹھیک ہے اور جو اس کے ارد گرد ہیں ان کے لیے بھی انذار کے لیے ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے اس کا مطلب ہے کہ قرآن کس لیے آیا ہے کہ اس کے ذریعے لوگوں کو انذار کیا جائے ٹھیک ہے یعنی اور باتوں سے نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی تبلیغ کا جو نقطہ تھا وہ کس کو بنایا قرآن کو اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ قرآن انگلش یا اردو قرآن نہیں ہے قرآن وہی ہے جو عربی میں ہے تو عربی قرآن کو یہ عام کرنا چاہیے نا پھر اسی کو پھر آگے پہنچانا چاہیے اور اس کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی پوری زندگی اس کو پھیلانے کے لیے لگا دی اس کے بعد صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ کی وفات کے بعد انہوں نے دنیا تک پہنچایا اس کو ان کے بعد پھر آگے کوششیں کم ہوتی رہیں اتنی نہیں رہیں جیسے کہ اس دور میں تھیں ہوئیں کوششیں مگر اس طرح سے نہیں ہوئیں اور اب تو جا کے یا کوششیں بالکل ہی سمجھ لیں کہ کوئی اپنی ذمہ داری نہیں اس کو سمجھتا کہ آگے اس کو پہنچانا کوئی ذمہ داری ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو پہنچا لیا اپنا کام کر دیا صحابہ نے بھی اپنا کام کر لیا یہاں پہ آیا ہے کہ ومن حولہا اس کی ذمہ داری تو ابھی تک رہتی ہے نا آپ کی امت پر ہے اس کی ذمہ داری یہ کام اب کون کرے گا جب حج عمرہ پہ جاتے ہیں تو آپ نوٹ کریے گا کہ وہاں پہ آپ کو دو تین طرح کے ہی لوگ نظر آئیں گے ایک تو براؤن جیسے ہم ہیں ایک یا بالکل بلیک لوگ نظر آئیں گے جو افریقہ وغیرہ کے ہیں یا انڈونیشیا ملیشیا وغیرہ کی طرف کے جو ان شکلوں سے پتہ چل جاتے ہیں کہ وہاں کے لوگ ہیں اس کے علاوہ تیسرے لوگ کوئی نہیں نظر آتے یعنی میرا مطلب کن لوگوں کی طرف ہے جو وائٹس ہیں جو گورے لوگ ہیں آپ کو نہیں نظر آتے
اکا دکا کہیں نظر آئے گا. کیا پتا چلتا آپ کو اس سے؟ کبھی آپ نے یہ بات غور کی ہے وہاں پہ جا کے؟ بڑی تکلیف ہوتی ہے. پھر یہ پتا چلتا ہے پھر کہ اس کا مطلب کہ دین وہیں تک پھیلا جہاں تک صحابہ کرام کام کر گئے یا ان کے بعد کے کچھ لوگوں نے کام کیا, اور اس کے بعد اس سے آگے کسی نے کوشش نہیں کی. یہ یورپ ہے, یہ ساؤتھ امریکہ, نارتھ امریکہ, اس کے اندر کوئی کوششیں نہیں ہوئی. اسی وجہ سے اس پاپولیشن کو آپ وہاں پہ نہیں دیکھتے. تو یہ کام کون کرے گا پھر؟ وہاں جہاں تک انہوں نے پہنچا دیا بس پہنچ گیا, اس کے آگے اب ہم تو اپنے فارغ ہو کے بیٹھ گئے. تو یہ قرآن آیا تاکہ پوری دنیا کو اس سے انذار کیا جائے. جب سینٹر مکہ ہے تو اس کے ارد گرد دائرہ گھماتے جائیں تو پوری دنیا اس میں آ گئی, پورا گلوب آ گیا, کیونکہ یہ سینٹر ہے. اور وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ, اور اس لیے آیا ہے, اس لیے آپ پر وحی کیا گیا ہے یہ کلام تاکہ آپ خبردار کریں اس کے ذریعے کس چیز سے, کس چیز سے وارن کر دیں. یوم الجمع, جمع ہونے کے دن سے. لا ریب فی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. شک بھی جو لفظ ہوتا ہے نا, شک بھی عربی میں آتا ہے لفظ, لیکن شک میں یہ ہو سکتا ہے کہ جیسے کہ 50% شک ہے اور 50% یقین ہے. لیکن جو ریب ہوتا ہے نا, وہ تو بہت سلائٹ سا شک کو کہتے ہیں, بہت چھوٹا سا شک. یہاں پہ کیا بتا دیا گیا؟ ریب بھی نہیں ہے اس کے اندر, یعنی اتنا سا سلائٹ سا کہ انسان ذرا سا بھی سوچے آئے پتا نہیں آنا بھی ہے کہ نہیں آنا, وہ بھی نہیں ہو سکتا اس میں. اگر کسی انسان میں اتنا بھی شک آ جائے کہ پتا نہیں شاید, یہ کفر ہے انسان کے لیے. تو یہاں پہ شک نہیں کہا گیا کہ چلو کسی کے اندر شک آ سکتا ہے, تو شک نہیں ہے, ریب نہیں ہے اس میں. اور یہ یوم الجمعی ہے, اس سے کیا پتا چلا؟ یہ کون سا دن ہے جس میں سب جمع ہوں گے, انسان اول سے آخر تک, جانور, جنات, جتنے بھی ہیں نا سب مخلوق جمع ہو جائے گی, کیونکہ سب کے ہی فیصلے ہونے, روح اور جان بھی جمع ہوگی, عمل اور عمل کرنے والا بھی جمع ہوگا, سب یہ جمع ہوں گے. اور اس کا, یہ قیامت کا ہی ایک نام ہے. قیامت کے بہت سارے نام آئے ہیں قرآن میں. یوم القیامہ تو ہے ہی, مگر یوم العازفہ, یوم الحشر, یوم التغابن, یوم الحسرہ, پھر تامت الکبرہ, ساخہ, حاقہ, قاریہ, کھڑکھڑا دینے والی, یوم الراجفہ, الواقعہ, اذا وقعت الواقعہ, بہت سارے نام ہیں. اور جس کے جتنے نام ہوتے ہیں نا, اتنی زیادہ اس چیز کی اہمیت پہ دلالت کرتے ہیں. عربوں میں وہ جس جو چیز اہم ہوتی تھی اس کے نام بہت سارے رکھ لیتے تھے. اس کے بعد کیا ہے؟ جب وہ دن آ جائے گا تو فریق فی الجنہ و فریق فی السعیر, ایک فریق جنت میں اور ایک فریق جہنم میں ہوگا. سار کہتے ہیں ایسی آگ کو جو کہ آوازیں بھی نکالتی ہو, اس کو کہتے ہیں سار. جیسی فلیم ہوتی ہے نا, اس کی آواز ہو. مسعور کہتے ہیں کریزی ہو جانے کو, پاگل ہو جانے کو. مسعور جو پاگل ہو گیا, کریزی ہو گیا, بہت وائلنٹ ہو جائے کوئی, تو یہ کریزی آگ ہوگی. نار بھی نہیں کہا. ایک فریق جنت میں ہوگا اور ایک جہنم کے اندر ہوگا. اس سے کیا پتا چلا؟ تیسری کوئی جگہ نہیں ہے. کوئی تیسری جگہ کی بات آ رہی ہے کہ ایک فریق کہیں اور بھی ہوگا؟ نہیں, کہیں بھی اور نہیں ہوگا. جو ہم نے سورہ آراف میں پڑھا تھا, آراف والوں کا ذکر,
وہ تھوڑے وقت کے لیے ہوں گے کہ ان کا ابھی فیصلہ پینڈنگ ہے کہ انہوں نے کس طرف جانا ہے, جنت کی طرف یا جہنم کی طرف. وہ یہ نہیں کہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ آراف پہ ہی رہتے رہیں گے, نہیں, وہ آئیدر وہ جنت یا وہ جہنم والوں میں سے ہیں. زیادہ گمان ہے کہ وہ جنت میں اللہ تعالیٰ ان کو ڈال دے گا اپنی رحمت سے, مگر بیچ کی کوئی اور جگہ نہیں ہے. جنت بھی بھرے گی اور جہنم بھی بھرے گی. یہ آیت کو اگر آپ اس بات کو ہائی لائٹ کر لیں, فریق ان فی الجنہ و فریق ان فی السعیر, اس لیے کہ یہ ہمیں بتاتی ہے کہ ہم سوچنے لگیں, ہم ضرور اس بات کے اوپر غور کریں کہ ہم ان میں کس میں ہوں گے. اللہ تعالی سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں اس فریق میں کرے جو جنت والا فریق ہے, اور اس سے محفوظ رکھے جو جہنم کے اندر ہوں گے. حضرت عمر دعا کیا کرتے تھے کہ اگر اللہ تو نے مجھے ان میں شامل, ان میں لکھا ہوا ہے جو کہ جہنم والے ہیں, تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے مجھے جنت والوں میں لکھ دے, اور اگر جنت والوں میں لکھا ہوا تو اس میں قائم رکھنا. کیونکہ انسان کو پتہ نہیں ہوتا, وہ بعض دفعہ اپنے آپ کو سمجھتا ہے وہ جنت والا ہے, وہ ایسے ایسے عمل کرتا ہے کہ جو نیکی کے ہوتے ہیں, لیکن اینڈ میں جا کے کوئی ایسا کام کر دیتا ہے جو جہنم میں اس کو لے جانے والا ہوتا ہے. تو خود سوچنے کی ہمیں بات ہے کہ میں کس گروہ میں ہوں گی, کس گروہ میں ہوں گی. میری زندگی میں جو میں نے رستہ پکڑا ہوا ہے وہ کس طرف کو جانے کا, میں کون سے والے کام زیادہ کر رہی ہوں, جنتیوں والے یا جہنمیوں والے. مطمئن تو کوئی بھی نہیں ہو سکتا کہ میں جنتی ہی ہوں گی, اس لیے کہ وہ تو انسان کو, جیسے میں نے آپ کو کہا کہ 70 سال بھی وہ نیکی کرتا رہتا ہے, کبھی اس کا خاتمہ ایسے برائی کے کام کے اوپر ہو جاتا ہے کہ وہ جہنمی ہو جاتا ہے. انسان کو آخر دم تک نہیں پتا ہوتا کہ وہ جب اینڈ کرے گا اپنی لائف, تو اس وقت میں وہ ایمان پہ ہوگا یا اس کا دل پھر جائے گا. اسی لیے تو ہم دعا کرتے ہیں نا, اللہ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمانا, ایمان پہ ہمارا خاتمہ کرنا, کیونکہ وہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. کیونکہ انسان کے اعمال اس کے بالخواتیم ہیں, یعنی اس کے خاتمے کے اوپر ان کا دار و مدار ہے. ساری زندگی بھی نیکیاں کرتے رہے لیکن خاتمہ اگر صحیح پہ نہیں ہوا تو فیلئر ہے. کہ یہ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جنت اور جہنم دونوں ہی قریب ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا, جنت تم میں سے کسی کے جوتے کے تسمے سے بھی زیادہ قریب ہے, اور جہنم بھی جوتے کے تسمے سے زیادہ قریب ہے. کیا مطلب ہوا؟ یعنی ایک صورت یہ تو یہ ہے کہ موت انسان کے ہر وقت قریب ہے, ایک سانس لیا پتہ نہیں دوسرا آنا ہے کہ نہیں آنا. اگرچہ یہ تو جنت یا جہنم میں جانا تو قیامت کے بعد ہی ہوگا, مگر اچھے یا برے اعمال کی جزا سزا تو قبر میں ہی ملنی شروع ہو جائے گی نا, قیامت تو اس کی شروع ہو گئی. تو یہ اتنی قریب ہے جنت یا جہنم, قبر ہی جنت کا باغ بھی بن سکتی ہے اور جہنم کا گڑا بھی بن سکتی. پھر دوسرا اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ انسان کے دل کی بھی بڑی عجیب ہی حالت ہے. ایک بندہ برائی کے راستے پر جا رہا ہوتا ہے, اچانک کوئی واقعہ ہوتا ہے, اس کا دل بدل جاتا ہے, وہ نیکی کے راستہ اختیار کر کے جنت کا مستحق ہو جاتا ہے. تو جنت اس کے بالکل ہی قریب تھی, فوراً اس کے اندر داخل ہو گیا. اور عین ممکن ہے کوئی نیکی کے راستے پر جا رہا ہو, اچانک کوئی واقعہ ہوا, اتنا اسے متاثر ہوا, کوئی حادثہ ایسا ہو گیا, برائی کی طرف نکل گیا. بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں, کوئی غم ایسا ان کے اوپر آتا ہے, کوئی پریشانی آتی ہے, ان کا اللہ پر سے ٹرسٹ ہی ختم ہو جاتا ہے, وہ اللہ سے ہی ناراض ہو جاتے ہیں, دوزخ کا مستحق ہو جائے گا. دوزخ بھی اس کے قریب ہی تھی, فوراً اس میں داخل ہو گیا. تو پھر برائی کے چلنے والے کے لیے بھی ہم نا امید نہیں ہو سکتے کہ کبھی یہ تو صحیح نہیں ہو سکتا, یہ تو ایسے ہی برے ہیں, نہیں. اور جو بالکل نیکی کے راستے پر جا رہا ہے, اس سے بھی ہم کبھی اتنے ایسے نہیں ہو سکتے 100% شور کہ یہ بالکل جنتی ہے. نہ وہ اپنے لیے فخر یا خود پسندی کرے کہ میں تو بہت پڑھ رہی ہوں اور بہت کچھ کر رہی ہوں. کیا پتا انسان کا دل کس وقت پلٹ جائے,
تو اس لیے اس دنیا کی زندگی کو گزارتے ہوئے بہت پھونک پھونک کے قدم رکھنا چاہیے. کوئی پتہ نہیں ہے ہم کس گروہ کے اندر ہیں, ہم اس میں ہیں یا اس میں ہیں. تیسرا راستہ ہی کوئی نہیں. اور جو نیکی کر لیں نا وہ بھی یہ سوچیں کہ پتہ نہیں کتنے اور گناہ ہوئے ہیں جن کے اوپر اگر اللہ نے پکڑ دیا, اگر اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں سوال کر لیا تو میں تو نہیں بچوں گی. اور پتہ نہیں میری یہ نیکی کہیں ریاکاری کی نظر نہ ہو گئی ہو, یا میری یہ نیکی دھلی نہ گئی ہو اس دنیا میں, جو گناہوں کی وجہ سے, بعض گناہوں کی وجہ سے انسان کی نیکیاں مٹ جاتی ہیں, کہیں مٹ ہی نہ گئی ہو. اس کے بعد پھر کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی انسان کی کہ وہ کوئی 100% شیورٹی سے کوئی کچھ بھی کہہ دے, یا ہم کسی کے بارے میں سوچنے لگ جائیں جی یہ تو جنتی ہے. کچھ نہیں پتا کسی کا. اب آپ کو ایک حدیث سناتی ہوں, لیکن اب اس حدیث کو سننے کے بعد آپ کنفیوز نہ ہو جائیے گا کہ اس کے بعد پھر ہمارے لیے کیا پھر رہ جاتا ہے, یا پھر ہمیں پھر عمل کرنے کی کیا ضرورت ہے. اس طرح کی باتیں نہیں سوچنے کی ضرورت. یہ چونکہ ترمذی میں یہ صحیح حدیث ہے اس لیے میں آپ کے سامنے رکھوں گی, مسند احمد میں بھی ہے, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے پاس ایک دفعہ دو کتابیں اپنے دو ہاتھوں میں لے کر آئے اور صحابہ سے پوچھا جانتے ہو یہ کیا ہے؟ صحابہ کہتے ہیں ہم نے کہا ہمیں تو کوئی خبر نہیں, آپ فرمائیں. آپ نے اپنے دانے ہاتھ کی طرف والی کتاب کی طرف اشارہ کر کے فرمایا یہ رب العالمین کی کتاب ہے جس میں جنتیوں کے نام ہیں, ماں ان کے والد اور ان کے قبیلے کے, اور آخر میں حساب کر کے میزان لگا دی گئی ہے. اب نہ ان میں ایک بڑھے گا نہ ایک گھٹے گا. پھر اپنے بائیں ہاتھ کی طرف اشارہ کر کے فرمایا یہ جہنمیوں کے ناموں کا رجسٹر ہے, ان کے نام بھی ان کی ولدیت اور ان کی قوم سب اس میں لکھی ہوئی ہے. آخر میں میزان لگا دی گئی, ان میں نہ کمی بیشی ہوگی نہ کچھ ہوگا, نہ زیادہ ہوں گے نہ کم. پھر صحابہ نے وہ سوال پوچھا جو کہ آپ سب کے ذہن میں بھی آ رہا ہوگا کہ پھر عمل کرنے کی کیا ضرورت ہے, جب جنتی جہنمی سارے آلریڈی اللہ تعالیٰ کے پاس ان کے نام موجود ہیں, لکھا جا چکا ہے, تو پھر ہم عمل کیوں کریں؟ آپ نے فرمایا ٹھیک ٹھاک رہو, بھلائی کے نزدیک رہو, اہل جنت کا خاتمہ نیکیوں اور بھلے اعمال پر ہی ہوگا, گو وہ کیسے ہی اعمال کرتا ہو, اور اہل نار کا خاتمہ جہنمی اعمال پر ہی ہوگا, گو وہ کیسے ہی کام کرتا ہو. پھر آپ نے اپنی دونوں مٹھیاں بند کر لیں اور فرمایا اللہ رب تمہارا رب عز و جل بندوں کے فیصلوں سے فراغت حاصل کر چکا ہے, ایک فرقہ جنت میں اور ایک جہنم میں. اس کے ساتھ ہی آپ نے اپنے دائیں بائیں ہاتھوں سے اشارہ کیا گویا کوئی چیز پھینک رہے ہیں. یعنی پھر وہ کتابیں غائب ہو گئیں لیکن ان میں سب کے نام لکھے ہوئے تھے. اب ہمیں تو پتہ نہیں ہے کہ ہمارا نام کس نے, لہٰذا ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, کام کرتے چلے جاؤ, نیکی کرتے چلے جاؤ اور دعائیں کرتے رہو. اس کو کہتے ہیں نا تقدیر, کہ اللہ تعالیٰ کو پہلے سے علم ہے کہ کس نے کیا کام کرنے ہیں. اس کا ہے تو علم, کلی علم ہے اس کے پاس. اس نے تو ابھی زمین و آسمان بھی نہیں بنے تھے کہ اس نے فرمایا قلم کو حکم دیا کہ تو لکھ دے جو قیامت تک ہونا ہے. قلم لکھتا گیا, اس میں میرے آپ کے نام بھی لکھے ہوئے تھے کہ ہم نے کب پیدا ہونا ہے, کیا کرنا ہے, کس پہ مرنا ہے, کیا ہمارا ہونا ہے, سب لکھا. اللہ تعالیٰ نے تو قیامت کے دن کی باتیں بتا دی جو ابھی فیوچر میں ہونا ہے. اس طرح بندہ کھڑا ہوگا, اس طرح بات کرے گا, یہ کہے گا, کوئی ڈرے گا, کوئی ایسے کرے گا, کوئی اللہ سے یہ بات کرے گا, وہ سارے ڈائلاگ تک بتا دیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن پاک میں, فیوچر میں جو ہونا ہے اتنی آگے جا کے. تو اللہ یہ نہیں جانتا کہ کون سی چیز کس کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا, وہ کون کھڑا ہوگا جس کا نام نہیں یہاں پہ بتایا, مگر وہ ایک کھڑا ہوگا, وہ کوئی ہوگا نا انسانوں میں سے. اللہ کو پتا ہے کون ہے. جب اللہ تعالیٰ اتنی اتنی باتیں ہمیں قرآن پاک میں بتا دی اور ہمیں یہ ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کا علم کامل ہے, تو اللہ کو یہ بھی پتا ہے کون سا فریق ہے جو جہنم والا اور کون سا جنت والا. اللہ اکبر. لیکن اب انسان سوچتا ہے کتنا اچھا ہوتا سارے ہی جنت والے ہوتے. اس کا جواب ہے آگے, وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَهُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً
اگر اللہ چاہتا البتہ بنا دیتا ان کو ایک ہی امت, سب ایک امت بن جاتے. مطلب کیا تھا, سب ہی جنتی ہو جاتے, کوئی جہنمی ہوتا ہی نہ. پھر کیوں نہیں ایسا ہوا؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اختیار جو دے دیا, فریڈم آف چوائس دے دی انسان کو, اس کی وجہ سے کچھ جہنمی ہوں گے اور کچھ جنتی ہوں گے. اگر اللہ انسانوں کو بھی سورج چاند ستاروں کی طرح بنا دیتا کہ وہ ایک ڈگر پہ چل رہے ہیں, یا فرشتوں کی طرح جن کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے, ان کے پاس فری ول نہیں ہے, اگر اللہ تعالیٰ ایسا بنا دیتا تو پھر سارے ہی جنت میں چلے جاتے, پھر تو جنت ہوتی ہی نہ. بلکہ جنت ہے ہی اس لیے کہ جب آپ کا ٹیسٹ ہو اور ٹیسٹ میں آپ پاس ہوں تو یہ آپ کا ریوارڈ ہے. ٹھیک ہے, اگر دیکھیں آپ, یہ فرشتوں کے لیے کوئی جنت نہیں ہے, اور چیزوں آسمان و زمین ان کے لیے, سورج چاند ان کے لیے تھوڑی کوئی جنت ہے. جنت ہے ہی انسان کے امتحان کے بعد کہ کون ہے جو اپنی فری ول ہوتے ہوئے بھی اللہ کے آگے سرنڈر کر جائے. ورنہ اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ سجدہ میں کہ اگر ہم چاہتے تو البتہ ہم دے دیتے ہر نفس کو ہدایت, ہر نفس کو ہدایت مل جاتی, سب صراط مستقیم پہ چلتے. پھر تو زور زبردستی سے ہی اگر چلانا تھا, ان کو روبوٹس کی طرح بنا دینا تھا کہ وہ چلتے ہی جاتے اس راستے پر, تو پھر کس چیز کے کا ریوارڈ ہوتا؟ تو ہم نے سورہ عذاب میں اینڈ میں پڑھا تھا نا کہ انسان نے یہ امانت کا بھار اٹھا لیا کہ ہاں اللہ مجھے چاہیے فریڈم آف چوائس, کیونکہ میں جنت میں جانا چاہتا ہوں, میں ریوارڈ چاہتا ہوں. اس نے خود اٹھایا, اس نے خود یہ لیا, یہ سب کے اوپر یہ رکھی گئی, پیش کی گئی. آسمانوں نے ڈر گئے, نہیں ہم نے نہیں لینا, اور مخلوق ڈر گئی, سب کے سامنے پیش کیا گیا تھا. انسان نے کہا میں لیتا ہوں, اور میں کر کے دکھاؤں گا, میں جنت لے کے دکھاؤں گا. تو اللہ چاہتا تو سارے ہی ہو جاتے, وہ تو پھر ساروں کو اللہ تعالیٰ کو چوائس سے لے لیتا, جبرن ان کو ایک ہی کر دیتا. لیکن اب جب رائٹ آف چوائس دیا ہوا تو اب اللہ زبردستی تو نہیں کرے گا, ان کو زبردستی نہیں چلائے گا کسی راستے پر. ہاں اللہ کی طرف سے دعوت ضرور آئے گی, پیغام ضرور پہنچتا رہے گا, فسیلیٹیٹ ضرور کرے گا, سہولت ضرور وہ دے گا کہ انسان سیدھے رستے کی طرف آ جائے, لیکن زبردستی جبر نہیں کسی پہ کیا جائے گا. ولیکن یدخل من یشاء فی رحمتہ, لیکن وہ داخل کرتا ہے جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت میں. یعنی مجبوری, مجبور تو نہیں کسی کو اللہ تعالیٰ نے کیا ہوا, مگر جس کو چاہے وہ توفیق دے دے کہ وہ سیدھے راستے پر چل پڑے. وہ کہ اللہ تعالیٰ کی عنایت ہے, اس کی رحمت ہی ہے, اسی لیے اللہ کی رحمت کے لیے دعا کریں. اللہ کی رحمت ہی ہے کہ کوئی جنت میں داخل ہو جائے گا, اللہ کی رحمت ہی ہے کوئی سیدھے راستے پر چلتا رہے. ورنہ کہیں شیطان ہے, کہیں انسان کا نفس ہے, کہیں ماحول ہے, انسان کو بھٹکاتا رہتا ہے. تو وَالظَّالِمُونَ مَا لَهُم مِّن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ, اور ظالم جو ہیں جنہوں نے شرک کیا, جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی, جنہوں نے بندوں پر ظلم کیا, ان کے لیے نہ کوئی دوست ہوگا اور نہ کوئی مددگار ہوگا. لیکن دو ہی چیزیں ہونی تھی نا, ایک جب اللہ تعالیٰ نے فریڈم آف چوائس دے دی تو کوئی لوگ تھے جنہوں نے سیدھا راستہ اختیار کر لینا تھا, اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمت میں لے کے سنبھال کے چلا دیتا ہے. دوسرے ہیں جنہوں نے غلط راستہ لیا, ظالم ہیں وہ, ان کا پھر کوئی مددگار نہیں ہوگا. ام اتخذوا من دونہ اولیاء, یا انہوں نے بنا رکھے ہیں اس کے سوا کچھ سرپرست, اوروں کو سہارا بنا لیا, معبود بنا لیا, کہ یہ ہماری بگڑی بنائیں گے, یہ ہمارے مشکل کشا ہیں, یہ ہمارے حاجت رواں ہیں. ابھی ایک سوال ہے, لیکن سوال ہی اس دفعہ میں انکاری ہے, یعنی سوال میں ہی انکار ہے کہ یا انہوں نے بنا لیا کچھ سرپرست, یعنی کوئی اور سہارا نہیں بن سکتا. فاللہ هو الولی, بس اللہ وہی الولی ہے, وہی کارساز ہے, وہی تمہارا حمایتی ہے, مشکلیں آسان کرنے والا وہ ہے, وہی ہے جو تمہارا مددگار ہے, کام بنانے والا ہے. حضرت عمر نے حجر اسود کو بوسہ دیا تھا تو فرمایا تھا تو ایک پتھر ہی ہے, تو نہ نفع دے سکتا ہے نہ نقصان, تیرے اندر کوئی یعنی طاقت نہیں ہے. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے بوسہ دیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو میں کبھی تجھے بوسہ نہ دیتا. ہم تو حجر اسود کو بھی چومتے تو اس لیے نہیں چومتے کہ ہمیں کوئی یہ پتھر ہمیں کوئی نفع دے سکتا, تو اور کسی کا کیا.
फिर उसके बावजूद कुछ लोग उंगलियों में पत्थर पहन लेते हैं कि ये हमें नफा देगी, ये पत्थर हमें नफा देगा। कुछ लोग औरों को बना लेते हैं कि ये हैं हमारे सहारे, ये हमें कोई फायदा देंगे, ये हमें बचाएंगे, ये हमारी मदद करेंगे। वली सिर्फ अल्लाह है, वह हुआ युहयिल मौता, और वो ही है जो जिंदा करेगा मुर्दों को। जिंदगी मौत भी उसी के हाथ में है, वो ही कयामत के दिन जिंदा करने वाला है, उसी ने खड़ा करना है। और वह हुआ आला कुल्ली शैइन कदीर, वो हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। कौन है अल्लाह के सिवा जो हर चीज पे कुदरत रखे? बताओ, जिनको तुमने वली बनाया अपना, क्या वो अल्लाह कुल्ली शैइन कदीर हैं? तौहीद कितनी है इस सूरत में, मक्की सूरतें इनमें तौहीद की बहुत बात है। आगे भी आप देखेंगे तौहीद का अकीदा रासिक करती हैं ये सूरतें। वमख्तलफ्तुम फीहि मिन शैइन फहुक्मुहु इलल्लाह, और जो भी इख्तलाफ किया तुमने इसमें किसी चीज में से भी, दीन की कोई चीज हो, दुनिया की कोई मामला हो, उसमें इख्तलाफ हो जाए, इख्तलाफ होना एक नेचुरल बात है, दो लोग चार लोग साथ रहते हैं तो इख्तलाफ भी होता है। आप कुछ बात कहते हैं, दूसरा कहता है नहीं ये नहीं सही है ये सही है, तीसरा कहता है नहीं कुछ और सही है, तो अब कैसे पता चलेगा, फैसला कहां से होगा कि सही क्या है? उस वक्त हम किस तरफ पलटेंगे? फहुक्मुहु इलल्लाह, अल्लाह की तरफ फैसला करने के लिए पलटना है। यही सूरह निसा में अल्लाह ताला ने फरमाया फ इन तनाजा तुम फी शैइन फरुद्दुहु इलल्लाहि व रसूल, वहां पे आया कि अगर तुम्हें किसी बात में कोई झगड़ा हो जाए, इख्तलाफ हो जाए, तनाजा हो जाए, तो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ लौटा दो। रसूल की तरफ भी लौटाना भी अल्लाह की तरफ लौटाना ही है, क्योंकि रसूल भी अल्लाह की बात ही बताएंगे ना। तो जिस मसले में भी इख्तलाफ हो, दीन के मामले में इख्तलाफ हो, इख्तलाफ का हल क्या है? इंसान अपनी अना छोड़े, अपनी मर्जियां छोड़े, अपनी बात छोड़े और अल्लाह की बात की तरफ रुजू करें। कुरान इस सिलसिले में क्या कहता है, हदीस इस सिलसिले में क्या कहती है, हमें वहां से क्या मिलता है इस बारे में? अफसोस से एक बात कहनी पड़ती है कि हम ये काम जानते हैं सिर्फ कब करते हैं, जब बात हमें पता हो कि यह हमारे मफाद में जाएगी, जब फैसला पता है कि मेरे फायदे में जाएगा। अगर हम मां बाप हैं तो तब हमें बहुत जल्दी याद आ जाता है, देखा कुरान भी तो ऐसे कहता है, बाकी चीजों में नहीं याद आता। यहां पे हमें पता है कि कुरान हमारी फेवर करेगा क्योंकि हम पेरेंट्स हैं, तब हमें बहुत याद आता है। तो फिर बाकी मामलात में क्या है? बाकी मामलात में भी तो कुरान कुछ कहता होगा ना, उनकी तो हमने कभी परवाह ही नहीं की। जहां पे हमें लगता हो कि हमारा हक यहां पे मिलेगा, वहां पे हमें कुरान फौरन याद आता है, हम फौरन कोट करते हैं, देखो फलानी सूरत में ये है, देखो ये हकूक मेरे बताए गए हैं, देखो कुरान तो ये कहता है। तो कुरान कुछ और भी तो कहता है, किसी और के हकूक भी तो आपके जिम्मे हैं, वो नहीं याद आते हमें? तो हम कुरान को भी उस वक्त यूज करते हैं इख्तलाफात में जब हमारी फेवर में मामला जाना हो, जहां हमारी अगेंस्ट मामला जाने का हमें कोई भी जरा सा भी शुबा भी हो जाए, वहां पे हम कुरान को कभी नहीं लाते। वहां पे कहते हैं क्या करें, देखें आप यहां पे इस मुल्क में रहते हैं, आपको तो इस मुल्क के मुताबिक फैसले करने होंगे ना। तो देखा इसी वजह से तो फिर इख्तलाफात नहीं निपटते, क्योंकि लोग कुरान की तरफ आना नहीं चाहते, अपने ख्याल अपने नजरियात अपनी ख्वाहिशात आगे रखना चाहते। अच्छा, फिर सिर्फ दुनियावी मामलात में ही नहीं, दीन के मामलात में भी जितने इख्तलाफात हैं वो खत्म हो सकते। हाँ, लोग कहते हैं बड़ी कंफ्यूजन है, ओ कोई कुछ कहता है कोई कुछ कहता है, वो इख्तलाफ क्यों है आप ये नहीं सोचते? इसलिए कि अल्लाह ताला ने तो कोई कंफ्यूजन नहीं छोड़ी, अल्लाह ने तो सब चीज क्लियर कर दी है। ये दीन जो है वो बिल्कुल वाजे है, कितनी दफा कुरान कहता है। फिर भी कुछ लोग अगर इख्तलाफ कर रहे हैं तो वो इस वजह से कर रहे हैं कि वो मानना नहीं चाहते, अपनी पसंद नापसंद को आगे रखते हैं, अपनी अना को आगे रखते हैं, अपने फिरके को आगे रखना चाहते। तो दीन हो या दुनिया हो,
یہ جو اختلافات ہوں، جو جھگڑے ہوں، کیا کرنا ہے نہیں کرنا، کوئی کہتا کرو کوئی کہتا نہ کرو، تو آپ کہاں سے دیکھیں گے؟ اس کی بات سنوں اس کی بات سنوں؟ آپ صرف قرآن اور حدیث دیکھیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا، اللہ کی کتاب میں ہے، کہیں سے ثبوت مل جائے کر لیں، مان جائیں بات کو، اختلاف کو چھوڑ دیں، نہ ملے تو وہ کام رہنے دیں. دیکھیں مسلمان کا کام ہی یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی بات جب آ جائے نا تو وہ خود کو سرنڈر کر دے، اکڑے نہیں. اس وقت یہ نہ کہ یہاں کی عدالتیں تو یہ فیصلے کرتی ہیں اس لیے، اب اسلام کیا کہتا ہے وہ نہیں پوچھنا. جہاں پہ مجھے حق زیادہ ملنا ہے، وراثت ہے اس وہ ہے، وہاں پہ پھر قرآن اور حدیث یاد آ جانا. جہاں پہ لگتا ہے کہ میرا جو مجھے ملا ہوا وہ بھی نہ کہیں چھن جائے، وہاں پہ اس کو چپ کر کے ایک سائڈ پہ رکھ دینا. تو ہم مفاد کے بندے ہیں، ہم اللہ کے بندے نہیں بنتے. مفاد جدھر ہے نا ادھر بس جھک جائیں، تو پھر اللہ کے بندے تو نہ ہوئے نا. اور اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ جب رسول تو ان کے درمیان کوئی فیصلہ کر دیں، پھر اپنے دل میں کوئی تنگی بھی محسوس نہ کریں. یہ سورہ نساء میں پھر کوئی تنگی بھی ان کو محسوس نہیں کرنی چاہیے کہ یہ کیا فیصلہ ہو گیا. اور آپ کہہ دیں اے نبی ذالکم اللہ ربی علیہ توکلت، یہ ہے اللہ میرا رب، اسی پہ میں نے بھروسہ کیا. یعنی اللہ پہ بھروسہ کر کے، وہ تمہارا رب ہے، وہ کبھی تمہارے ساتھ ناانصافی نہیں کرے گا، وہ حق بات کہے گا تمہیں، اس میں ہی تمہاری بہتری ہوگی. کیونکہ انسان کی بات کو کنٹرڈکٹ کر رہی ہو کوئی بات، تو اس کو بڑی مشکل لگتی ہے ماننی. آپ کہہ دیں یہ میرا رب ہے، میں نے اس پہ بھروسہ کیا. جب بھروسہ کر لیا اللہ کے فیصلوں پر، تو پھر کس چیز کے دل میں تنگی نہیں ہونی چاہیے. تو انسان کو چاہیے کہ پھر پورا کا پورا خود کو اللہ کے حوالے کر دے کہ اللہ اب جو بھی فیصلہ لائے گا، جو بھی اس کے اندر اللہ تعالیٰ بات فرمائے گا، وہ مجھے قبول ہے، وہ میں مانوں گی، اگر واقعی اللہ کے بندے ہیں. وَإِلَيْهِ أُنِيب، اور اسی کی طرف میں رجوع کرتا ہوں، دل سے اس کی طرف پلٹے. رجوع کرنے کا مطلب کیا؟ تو اس کی طرف پلٹنا، پلٹ پلٹ کے اپنے فیصلے اللہ کی طرف لے کر جائیں کہ وہ میرے معاملات میں کیا فیصلہ کرتا ہے. اب یہ کہہ رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ ایسا تمہیں کرنا چاہیے، دوسرا کہہ رہا ہے نہیں ایسا کرنا چاہیے، میں کدھر جاؤں، میں کس کی سنوں؟ میں اللہ تعالیٰ کی بات کی طرف آؤں گی، اس کی طرف رجوع کروں گی. ٹھیک ہے، کتنا آسان بنا دیتا ہے نا ہمارے لیے دین چیزوں کو چوز کرنا، فیصلے کرنا. ہمارے اوپر کچھ بھی نہیں ہے، ہمیں نہیں کچھ سمجھ آتی، میری عقل اتنی نہیں ہے، میں قرآن کی طرف جاؤں، میں حدیث کی طرف جاؤں. فاطر السماوات والارض، کون اللہ؟ میرا رب ہے جو پیدا کرنے والا ہے آسمانوں کا اور زمین کا. جعل لکم من انفسکم ازواجا، اس نے بنائے تمہارے لیے تمہارے نفسوں میں سے جوڑے. وہ عظیم رب ہے جس نے زمین و آسمان اکٹھے تھے تو ان کو پھاڑ کے الگ کر کے رکھ دیا، اسی کا حکم چلتا ہے ان کے اوپر، اسی نے جوڑے بنائے ہیں تمہارے نفسوں میں سے. سوچیں انسان کا جوڑا انسان سے بنایا تو تب اس کو سکون حاصل ہے. اگر اللہ تعالیٰ انسان کا جوڑا کسی بھی جانور سے بنا دیتا، کسی اور جنس سے بنا دیتا، ہو سکتا اس کے ساتھ جنسی تعلق تو قائم ہو سکتا، لیکن سکون کبھی نہیں مل سکنا تھا. سکون انسان کو اپنے جیسے سے ملتا ہے نا. اور یہ بھی دیکھیں نا کتنا سبحان اللہ، دونوں میں اختلاف ہوتا ہے مرد اور عورت کے اندر، پھر بھی وہ ساتھ چل رہے ہوتے ہیں، پوری زندگی ساتھ گزارتے ہیں. اس صورت میں آپ بہت دیکھیں گے اختلاف کی بات آئے گی، کہ جب اختلاف ہو تو پھر کیا ہے. وَمِنَ الْأَنْعَامِ أَزْوَاجًا، اور مویشی جانوروں میں سے. انعام کون سے ہوتے ہیں؟ اونٹ نر مادہ، گائے نر مادہ، بکری نر مادہ اور بھیڑ نر مادہ، یہ ہیں، یہ آٹھ ان کے جوڑے اس نے ہی بنائے ہیں. یعنی تمہارے لیے کتنے فائدے والے ہیں، تم ان سے کتنے فائدے اٹھاتے ہو، یہ کئی دفعہ بات ہو چکی ہے. یدرہکم فی، پھیلاتا جا رہا ہے تم کو اس میں، تمہیں بھی پھیلا رہا ہے، تمہارے انعام کو بھی پھیلا رہا ہے. آپ دیکھیں ہر سال کتنی بکریاں، کتنی گائیں، کتنے بھیڑیں ذبح ہوتی ہیں، پھر بھی ختم نہیں ہوتی.
انسان کتنے جنگوں میں مرتے ہیں ختم نہیں ہو رہے. کہاں ایک جوڑا تھا اس زمین کے اوپر آدم اور حوا کا, اور کہاں اب کروڑوں انسان ہیں دنیا کے اندر اور پھیلتے جا رہے ہیں. حالانکہ اتنی بیماریاں, اتنی جنگیں, اتنی اموات ایسے ہوتی ہیں, لیکن پھر بھی پھیلتے جا رہے ہیں. دیکھ لیں آپ کے یوسف علیہ السلام کے بھائی آئے, کتنا کہ وہ بڑا خاندان ہوگا, 12 لوگ تھے, 12 بھائی تھے, تو کتنا بڑا خاندان ہوگا. مطلب اگر 60-70 بھی لوگ لگا لیں, تو جب نکلے ہیں موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر, تو 6 لاکھ کے قریب تھے. تو 6 لاکھ کہاں وہ اتنے سے, اور کہاں 6 لاکھ. اللہ اس طرح پھیلاتا ہے. اور اس کے بعد فرمایا لیس کمثلہ شیء, اس کو ہائی لائٹ کر لیں. جب ہم اسماء الحسنی پڑھتے ہیں, پھر اس کے بعد ہم کہتے ہیں لیس کمثلہ شیء, نہیں ہے اس کی مثال جیسی کوئی چیز. اب کمثلہ ہی, اس کو ذرا سمجھ لیں, کا مانند مثال ہی, مثال ہی اس کی مثال جیسی بھی کوئی چیز نہیں ہے. یعنی اس کی مثال کسی چیز سے نہیں دی جا سکتی. جیسے دنیا میں ہر چیز کے لیے کوئی مثال آپ دیتے ہیں نا, مثال کے طور پہ ہم کہتے ہیں کہ یہ انڈے کی طرح گول ہے, یہ دودھ کی طرح سفید ہے, یہ مثلاً مطلب سیاہی مائل, کالا سیاہ ہے. آپ اس کی کوئی کسی چیز کے ساتھ مماثلت کر دیتے ہیں. کوئی چیز, ہر ہم نے کوئی چیزوں کو کوئی سوچتے ہیں ہم, یہ اس کو کس طرح کی, مثلا کوئی لمبا ہے تو اس کو اس طرح کا لمبا کہہ دیا, درخت کی طرح ہے کوئی, تو کہیں نہ کہیں ہم اس کو کسی چیز کے ساتھ جوڑ پاتے ہیں. سوچ سوچ کے تو ہم کچھ نکال ہی لیتے ہیں کوئی چیز, کہ ہاں اس طرح کا اگر ہم نے ڈسکرائب کرنا ہو کسی کو. اللہ تعالیٰ ایسا ہے کہ کوئی چیز اس کی مثال نہیں بن سکتی, اس کی جیسی, اس وہ تو کیا, اس کے جیسا تو کیا, اس کی مثال جیسا بھی نہیں ہے کوئی, کہ اس کی مثال ہی دے دی جائے جس سے کہ فلاں جیسا ہے وہ. ایسی کوئی چیز اس کائنات میں ہے ہی نہیں, کیونکہ سب چیزیں مخلوق ہیں. مخلوق خالق کی طرح نہیں ہو سکتی, وہ بے مثال ہے, اس کی مثال ہے ہی نہیں اس کائنات میں. اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی ذات بھی آ جاتی ہے اور اس کی صفات بھی آ جاتی ہیں, کہ اپنی ذات میں بھی نہیں ہے اس کے جیسا کوئی, اس کی ذات میں, اور صفات میں بھی اس جیسا کوئی بھی نہیں ہے. سمجھ آئی بات؟ اس کی صفات جو ہیں وہ بھی مکمل ہیں, اس کی صفات میں بھی کوئی نہیں ہے. اور ہمارا یہی عقیدہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ اپنے بارے میں بتایا ہے نا, یا اس کے نبی نے بتایا, بس ہم اس پہ ایمان لاتے ہیں. اس کے علاوہ اگر میں یا آپ کوئی مثال دینا چاہیں کہ اللہ کی مثال ایسے, ہم نہیں کہہ سکتے. بس جو انہوں نے بتا دیا اتنا تو ٹھیک ہے, ہم خود نہیں کہہ سکتے اللہ ایسا ہے, اللہ ایسا ہے, ایسا نہیں, کیونکہ ہمارا علم پہنچ نہیں سکتا وہاں تک, ہماری کمپریہنشن وہاں تک نہیں جا سکتی. ہم جب کہتے ہیں نا کفواً احد, سورہ اخلاص میں ہے نا, اللہ کا کوئی کفو نہیں ہے, اس وہ یکتا ہے. تو ہم انسان کتنے بھی چیزوں کو دیکھیں, دنیا کا نالج لے لیں, ہم اللہ کے بارے میں جان نہیں سکتے. ہاں اس نے جو اپنی اسماء حسنہ بتا دیے ان سے ہم کچھ اندازہ لگا سکتے, پھر ان اسماء کو بھی نہیں ہم دیکھیں, اس کی صفات ہیں نا, ان کو بھی ہم پورا کمپریہنڈ نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ نے کہا زمین میں چل پھر کے دیکھو, چل پھر کے دیکھو, اللہ کو پہچانو, اللہ کی نشانیاں یہ. ان سے ہمیں اللہ کا تھوڑا سا تعارف ہو, انٹروڈکشن جو ہے نا, سلائٹ سا انٹروڈکشن ہو سکتا ہے, تھوڑا سا تعارف, کہ اس کی عظمت ہمارے دل میں بیٹھ جائے کہ وہ کتنا عظیم ہوگا. اچھا پھر ہم کائنات کو دیکھیں, وہ کتنا اللہ بڑا ہوگا جب اس کی کائنات اتنی بڑی. بس اتنی حد تک, اس سے آگے کچھ ہمیں پھر بھی نہیں پتا چل سکتا. تو پھر کیسے جاننے اللہ کے بارے میں؟ کوئی سورس نہیں ہے سوائے جیسے خود اس نے اپنے بارے میں بتا دیا. یاد رکھیں, اس سے ہمیں جو معلومات ہو گئی, اس سے جو اس کا تعارف ہلکا سا ہو گیا, بس. اس لیے
کیونکہ ہم اگر اپنی عقل کے گھوڑے دوڑائیں گے تو ہم نہیں کر سکتے, ہم بہت چھوٹے ہیں, بہت چھوٹے ہیں, اور وہ بہت بڑا ہے. ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے اس کے بارے میں معلومات ہم کر سکیں یا ہم سوچ سکیں. چلو معلومات نہ صحیح, ہم سوچ ہی سکیں. اسی لیے منع کر دیا گیا کہ لا علمی میں اللہ کے بارے میں کوئی خود سے بات نہ کہو. لا تدرک الابصار, آنکھیں اس کو پا نہیں سکتی, نگاہیں اس کو نہیں پا سکتی. وہ یدرک الابصار, وہ نگاہوں کو پا لیتا ہے. سبحان اللہ, ادراک نہیں کر سکتی. ادراک مطلب ان ڈیپتھ کسی کو جان لینا. قیامت کے دن بھی جب جنتی اللہ کا دیدار کریں گے تو ٹھیک ہے وہ اللہ کو دیکھ سکیں گے, مگر اس کے باوجود وہ اللہ کا ادراک نہیں کر سکتے کہ مکمل علم ہو جائے ان کو. ہمیں مخلوق کا ہمارا تو حال کیا ہے, ہمیں تو اپنا نہیں پتا. میں تو یہ کہوں گی, دیکھیں ابھی بیٹھے ہوئے مجھے نہیں پتا میرے اندر کیا ہو رہا ہے. کوئی بیماریاں لگی ہوتی ہیں پتہ ہی نہیں. انسان کیا علم ہے اس کا. بڑے بڑے ڈاکٹر ہوتے ہیں, آپ نے دیکھا نہیں ان کو جاتے ہوئے کہ کس طرح ان کو بیماریاں لگی ہوتی ہیں. وہ خود ڈاکٹر ہوتے ہیں, ہو سکتا ہے اسی بیماری کے ڈاکٹر ہوں, لوگوں کو دیکھ رہے ہیں, اپنا نہیں پتا کہ مجھے بھی یہی ہے, میرا یہی مسئلہ میرے اندر چل رہا ہے. کتنے ہی آپ ایسے کیسے سنتے. انسان کا علم کیا ہے, وہ کہاں اللہ کو جان سکتا ہے, اس کی عظمت کو پہچان سکتا ہے. لیس کمثلہ شیء, اسی کے اوپر ہم نے اسی طرح ایمان لانا ہے کہ اس کی مثل بھی کچھ نہیں ہے, اس کی جیسا کوئی ہے ہی نہیں کہ ہم اس سے مثال دیں. اور جیسے اس نے بتا دیا ہم نے ویسا مان لیا. یہ قرآن کی یہ آیت کا یہ حصہ جو ہے نا, یہ ہمارے عقیدے کی بنیاد ہے. صحابہ, تابعین, اہل سنہ والجماعت اس آیت پر اس طرح سے عقیدہ رکھتے ہیں. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے تو ان کے بعد صحابہ کرام صحیح رہے, پھر تابعین کا دور آیا, اور اس کے بعد پھر یہ جو ہے نا مسائل شروع ہوئے عقیدے کے, اس باتوں کے اوپر مسائل شروع ہوئے. اور جب یہ مسائل شروع ہوئے تو ایک آدمی تھا 2 ہجری میں, جہمی نام کا. اب یہ بات غور سے ذرا سنیں, اس نے اللہ تعالیٰ کی صفات کا انکار کر دیا تھا. اسی سے آگے جہمیہ فرقہ نکلا تھا, انہوں نے اللہ کی تمام صفات کا انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ اللہ جیسا تو کوئی ہے ہی نہیں ہے. اب اگر ہم کہیں گے اللہ سمیع ہے تو انسان بھی سنتا ہے, تو اللہ بھی سنتا ہے, تو پھر یہ کیا بات ہوئی, تو پھر یہ نہیں, اللہ کی یہ صفت نہیں ہے. اچھا انسان بھی بصیر ہے, انسان بھی دیکھتا ہے, اللہ بھی دیکھتا ہے, تو پھر اللہ کی یہ وہ نہیں ہے صفت. ایک اور گروہ پیدا ہوا جس کا نام معتزلہ تھا. معتزلہ نے کیا کہا کہ کیا کیا, حسن بصری جو تھے, آپ نے نام سنا ہوگا, کبائر تابعین میں سے ہیں اور بڑے صحابہ کے شاگرد تھے. ان کے شاگردوں میں ایک شاگرد تھا جس نے ان سے اختلاف کیا, اس نے اپنی مجلس ہی الگ کر دی. تو حسن بصری نے اس کو کہا تھا, اعتزل عنا, اس نے ہم سے الگ ہو گیا ہم سے. تو ان کو معتزلہ کہتے ہیں. انہوں نے کیا کہا, ہم اللہ کو سمیع مانتے ہیں مگر وہ سنتا نہیں ہے. اللہ کو بصیر مانتے ہیں لیکن وہ دیکھتا نہیں ہے, کیونکہ اگر اس کا سننا دیکھنا مانیں گے تو وہ تو انسان بھی سنتے دیکھتے ہیں. یعنی اس طرح سے یہ دونوں فرقے کیسے بن گئے. دوسرے کچھ گروہ تھے, انہوں نے کہا کہ اللہ کی ہم صرف 7 صفات کو مانتے ہیں, باقی کو نہیں مانتے. ایک اشریہ قبیلہ نے فرقہ, وہ اللہ کا محبت کرنا اور اس کا غصہ کرنا اس کو ہی نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں اللہ غصہ نہیں کرتا اور نہ وہ محبت کرتا ہے, کیونکہ غصہ اور محبت دو ایسے جذبات ہیں انسان میں جب ہوتے ہیں تو انسان غصے میں کچھ بھی الٹ پلٹ کر دیتا ہے, اور محبت کرتا ہے تو پھر بھی محبت میں مجبور ہو کے کچھ کرتا ہے. تو اس لیے اللہ کے اندر یہ دونوں چیزیں کمزوری ہیں, یہ نہیں اللہ میں. ہم کہتے ہیں کہ نہیں, اللہ تعالی کے اندر یہ تمام صفات ہیں, مگر کیونکہ ان کا ثبوت قرآن میں ملتا ہے. اللہ تعالیٰ کتنی جگہ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ واللہ یحب المحسنین, اللہ کے غصے کی بھی ابھی آگے بات آئے گی آیت میں, اور اسی طرح سمیع اور بصیر ہونے کا بھی قرآن میں ذکر ہے. تو تم کیسے انکار کر سکتے ہو, اس کے اوپر تاویلیں کیسے کر سکتے ہو. مگر یہ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یہ جو صفات ہیں ہم یہ مانتے ہیں کہ وہ جیسے اس کی شان کے لائق ہے,
اس طرح ہی ہے ان کی کیفیت. ہم کیفیت کو نہیں جانتے کہ کس طرح اللہ دیکھتا ہے. وہ ایسا نہیں ہے جیسے انسانوں کا دیکھنا ہے, وہ ایسا سننا نہیں ہے جیسے انسانوں کا. وہ ہائیر قیوم ہے, میں کہوں میں بھی تو زندہ بیٹھی ہوں, تو میری زندگی جو ہے وہ انتہائی ناقص ہے, کبھی بھی ختم ہو جانی ہے. اللہ تعالیٰ کے لیے بھی ہائی کا لفظ آتا ہے, لیکن اس کی کامل صفت ہے, وہ ہمیشہ سے زندہ ہے اور ہمیشہ تک ہے. تو مخلوق کی ہر چیز مخلوق کے پاس بھی علم ہوتا ہے, اس کا علم ناقص ہے, اللہ کا علم کامل ہے, وہ علیم ہے. تو اس طرح سے ہم نہیں کر سکتے کہ ہم اللہ کی صفات کا انکار کر دیں. پھر اللہ کی ہم سب صفات کو مانتے ہیں جو اس نے بتائی ہیں, لیکن ہم یہ بھی مانتے ہیں کہ وہ مخلوق کے مشابہ نہیں ہیں, مخلوق کی طرح نہیں ہے. وہ جیسی اس کی شان کے لائق ہے وہ ویسی ہیں. اللہ تعالیٰ نے وجہ اللہ کا ذکر کیا, اللہ کے چہرے کا, اللہ کے ید اللہ, اللہ کے ہاتھ کا. تو اب اس کو امیجن نہیں کر سکتے, نہ اس کا کہہ سکتے ہیں اللہ کا چہرہ جیسے کوئی انسانی یا کوئی مخلوق کا چہرہ, نہیں. اور نہ اس کو سوچنے کی ضرورت ہے, بلکہ اللہ کی جیسی شان ہے بس ویسے ہے. ٹھیک ہے, یہ اس طرح سے کہنا ہوتا ہے. تو یہ جو آپ کو یہ پتہ ہے, ہم اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم اہل سنت والجماعت ہیں, اس کا مطلب کیا ہے یہ پتہ ہے؟ کتنے لوگوں کو اس کی ہسٹری پتہ ہوگی کہ یہ کیا ہے؟ کہتے ویسے سارے بہت اپنے آپ کو, پوچھتے بھی بہت ہیں, آپ لوگ کیا ہیں جی, آپ پڑھاتے ہیں, یہ آپ کیا ہیں؟ تو آج آپ کو یہ بھی بتا دوں, جو حق پہ ہے, کتاب اور سنت کو تھامے ہوئے ہے, توحید پہ عمل کرنے والا ہے, وہی اہل سنہ والجماعت ہے. یہ کیسے شروع ہوئی تھی کہ جب عقیدے میں بگاڑ شروع ہوا نا, تو صحابہ کے بعد تابعین آئے, پھر کچھ اور لوگ اسی طرح جیسے میں نے آپ کو بتایا آنے لگے, اور عقیدے میں بگاڑ ہوا. یاد رکھیں کہ یہ تو بعد میں باتیں آئیں نا, یہ جو فقہی مسائل ہیں ان میں جو اختلاف ہے یہ بعد کی باتیں, پہلے عقیدے میں بگاڑ شروع ہوا. عقیدے میں لوگ جیسے اب یہ کہا کہ صفات ہم یہ نہیں مانتے, ہم یہ نہیں مانتے. اب جو لوگ حق پہ تھے نا, انہوں نے کہا ہم اہل سنہ والجماع ہیں, ہم سنت پہ قائم ہیں, ہم سنت کے شیدائی ہیں, ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے والے ہیں اور ان کی جماعت سے ہیں. مطلب یہ تھا کہ خوارج جو تھے وہ خلیفہ کے خلاف بغاوت انہوں نے اعلان کر دیا تھا, وہ کہتے تھے ہم خلیفہ کے مخالف ہیں, اگر خلیفہ غلطی کرتا ہے ہم تلواریں نکال لیتے ہیں, حضرت عثمان کو تو شہید کر دیا. تو یہ کہنے لگے نہیں, ہم وہ جماعت ہیں کہ اگر خلیفہ غلطی بھی کرے گا, غلطی کا بتائیں گے, پوائنٹ آؤٹ کریں گے, مگر اس کے خلاف تلوار لے کے نہیں کھڑے ہو جائیں گے. تو ان کو الجماع کہا گیا. تو یہ نام ہے, لیکن آج ناموں کو تو رکھ لیا, کوئی پتہ نہیں ہے کہ یہ پیچھے کیا ہے اس کے, اس میں کیا عمل اور کیا عقیدہ ہے. بس ہمارا جی یہ نام ہے تو ہم حق پہ ہیں, اور ان کا وہ نام ہے تو وہ حق پہ نہیں ہے. اب دیکھ لیں, کوئی لوگ اپنے آپ کو اہل بیت کہتے ہیں, کون سے اہل بیت والے کام ان کے اندر ہیں؟ کوئی لوگ اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں, کون سے سنی والے کام ان کے اندر ہیں؟ اہل سنہ والجماعت وہی ہے جو کتاب و سنت کو تھامے, جو ان کے راستے پر چلے جیسے صحابہ کرام چلے تھے. یہ صحابہ کا راستہ تھا, یہ ان کا طریقہ تھا. کوئی اختلاف ہو جاتا وہ اللہ رسول کی طرف لوٹاتے تھے, یہ ہے اصل جماعت. آج کہہ دیتے ہیں آپ جماعت میں ہوں گے, حدیث لے کے آپ جماعت میں ہوں گے تو تب آپ سیف ہوں گے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت کے ساتھ جڑنے کو کہا. وہ سوچتے ہیں کہ جماعتیں وہ ہیں جو آج کی جماعتیں بن گئی ہیں, کوئی آرگنائزیشنز ہیں. آپ ہماری جماعت میں آ جائیں تو پھر آپ سیف ہیں, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جماعت کے ساتھ رہو. جماعت یہ ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی طرف بات کو لوٹائے, کتاب و سنت کو تھامے, یہ ہے جماعت جس کے ساتھ جڑنے کا کہا گیا. یہ نہیں جماعت کے جو آج شروع ہوئی, 20-25 سال پہلے وہ جماعت شروع ہوئی, آج کہتے ہیں ہمارے ساتھ جڑو گے تو پھر ہی آپ کا ایمان ہے صحیح, ورنہ آپ صحیح ایمان والے ہی نہیں ہیں. تو بھائی جب آپ کی جماعت نہیں تھی تو اس سے پہلے کے سارے مسلمان تو ایسے ہی چلے گئے, وہ کہاں گئے پھر؟ تو ہماری نسبت کیا ہے؟ اسلام کے ساتھ ہے, نہ تو کسی فرقے کے ساتھ, نہ کسی ادارے کے ساتھ. انسان کہے کہ میں جی میری نسبت اس کے ساتھ ہے, نہ کوئی سرزمین, نہ کوئی شخصیت, نہ کوئی سکولز. اسلام ہے جو ہماری نسبت ہے, وہی صحابہ کرام کی تھی, وہ خود کو مسلمان ہی کہتے تھے اور اسی کی طرف دعوت دیتے تھے. اور ہم نے پہلے پڑھ لیا ہے نا پچھلی صورت میں کہ اس سے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے جو اللہ کی طرف لوگوں کو بلائے اور کہے کہ میں مسلمان ہوں, اس پہ عمل بھی کرے اور کہے میں مسلمان ہوں.
آج لوگ اپنی جماعتوں کی طرف بلاتے ہیں, اپنے فرقوں کی طرف بلاتے ہیں, اپنی آرگنائزیشنز کی طرف بلاتے ہیں کہ بس یہ صحیح ہے, اگر یہ نہیں ہے تو بس کچھ ہے وہ ہی نہیں تم, یہ نہیں درست بات. بات خیر کہیں اور چلی گئی. تو یہاں پہ ہم کہہ رہے تھے لیسا کا مثلی ہی شیء, اللہ جیسا کوئی ہے ہی نہیں, اس کی شان جو جیسی ہے, اس کی صفات جیسی ہیں, لہ المثل الاعلی, اس کی مثال سب سے اعلی مثال ہے. تو اس کی جیسی تو دور کی بات, اس کی مثال جیسی بھی کوئی چیز نہیں ہے. وہ سمیع البصیر, اور وہ سننے والا بھی ہے. سننے والا صرف آوازوں کا سننے والا نہیں ہے, انسان بڑا ہوشیار بنتا ہے تو, لیکن اس کو یہ نہیں سوچ آتی کہ ایک خاص فریکوینسی سے کم اور ایک خاص فریکوینسی سے اوپر آواز انسان سن نہیں سکتا. کیا وہ پتہ ہے نا, اب کتنی آوازیں ہو سکتا ہے ہمارے ارد گرد ہیں, لیکن ہمارے کان بس اتنی اس بریکٹ میں جتنی فریکوینسی ہوگی صرف اس کو سن سکیں گے. اللہ تعالیٰ ایسا نہیں ہے, اللہ تعالیٰ اس بے آواز خیال کو بھی سنتا ہے جو دل میں اٹھتا ہے. اس کی آواز کوئی نہیں ہے, اس خیال کی, وہ اس کو بھی سنتا ہے. پھر اس کو نہ سنائیں ہم تو یہ تو پھر افسوس کی بات ہوئی نا. منہ سے بولنے کی بھی نہیں ضرورت ہے, اس خیال ہی خیال میں, سوچ ہی سوچ میں آپ نے اس کو پکارا, وہ اس کو بھی سنتا ہے اور وہ دیکھنے والا ہے. اور وہ اسی بیس پہ وہ قیامت کے دن فیصلے کرے گا. اس کو یہ نہیں ہے کہ اس کو کوئی محتاجی ہے کہ وہ فرشتوں کو بلائے, گواہوں کو بلائے, یہ کرے. دنیا کی عدالتوں میں تو بیچارے جج نے کہاں جا کے دیکھا ہوتا ہے ہر ایک کیس. اس کو تو محتاجی ہوتی نا کسی کی کہ وہ شواہد آئے اور پھر وہ ان کے بیس پہ فیصلہ کرے. اللہ کو ان کی ضرورت نہیں ہے, وہ مگر شواہد اکٹھے کر کے ان سے گواہیاں اس لیے دلاتا ہے تاکہ انسان کو یہ بات نہ رہے کہ میرے ساتھ انصاف نہیں ہوا, میرا تو کوئی قصور ہی نہیں تھا. انسان تو مانتا ہی نہیں ہے نا, ورنہ وہ خود دیکھ رہا ہے ہر چیز کو. لہو مقالید السماوات والارض, اسی کے لیے ہیں, اسی کی ہیں سمجھ لیں مقالید, کنجیاں آسمان اور زمین کی. اب یہ بات بھی یہاں پہ لہو شروع میں آ گیا تو آپ کو سمجھ آ گیا نا, جب شروع میں آ گیا مفعول تو یہ کیا بات بتا رہا ہے, دو باتیں بتا رہا ہے. کیا باتیں میں نے بتائیں, ایک تو زور آ گیا اس بات کے اندر لہو اسی کے لیے, اور دوسرا حسر آ گیا صرف اس کے لیے ہیں جو بھی چابیاں آسمانوں کی بھی اور زمین کی بھی وہ اسی کے پاس ہیں. اب اس سے آپ اندازہ کیجئے, ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا کہ آسمان و زمین کے خزانے کتنے ہیں, کتنے خزانے, کیا کیا خزانے ہیں. کنجیاں تو دور کی بات, کنجیاں سے مطلب یہ ہے کہ ان کے آج کنجیاں نہیں ہوتی, آج کوڈ ہوتے ہیں, ان کے سارے کوڈ اللہ کے پاس ہیں, ان کے سارے اختیار اللہ کے پاس ہیں. دیکھیں نا, آپ پرانے زمانے کو سوچ لیں, پرانے زمانے گھر کی عورت ہوتی تھی, اس کے پاس ساری چابیاں ہوتی تھیں, فلاں الماری کی, فلاں اس کی, تو اس کو مالکن سمجھا جاتا تھا. جس کے پاس چابی کا وہ گچھا سا ہوتا تھا جو وہ لٹکا کے گھومتی تھی, وہی مالکن ہوتی تھی, رائٹ. اس لحاظ سے آپ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ کے پاس سب کی کنجیاں, آسمانوں اور زمین کی جو بھی چیزیں ہیں ان سب کی, آسمانوں میں جتنے ستارے سیارے, انسان کو تو کوڈ ہی نہیں ملتے ان کے, انسان کو نہیں ملتے کس طرح کہاں کیا ہے, اور اس کے پاس سارے کوڈز ہیں, رات اور دن کے, سورج اور چاند کے, اور یہ کسی فرشتے کے پاس نہیں ہے. لوگ سوچتے ہیں کہ فرشتوں کے ہاتھوں میں دیا ہوا, جو مر گئے ہیں وہ جو بڑے بڑے اولیاء تھے وہ ہیں, پتنی کیا ابدال ہیں, کتب ہیں, وہ کسی کوئی ہواؤں کے اوپر لگا ہوا ہے, اس کے کنٹرول میں ہوائیں ہیں, وہ ہوائیں چلاتا پھرتا ہے, کوئی سمندروں کے اوپر ہے, وہ خضر علیہ السلام سمندروں کو ہی کنٹرول کر رہے ہیں. کہاں پہ ہے یہ لہو, صرف اسی لیے. تو جب ترجمہ ہم کریں, اگر ہم اس کو گرامیٹیکلی بریک کر کے پھر سمجھیں نا, تو پھر اور بھی بات واضح ہو جاتی ہے. اس کی شان اتنی ہے کہ صرف اس کے پاس ہے, ہم کہاں دوسروں کو دیتے پھر رہے ہیں. اس کو پکار لو, گارڈین اینجل کو پکارو, وہ آ کے گارڈ کرے گا. نہیں, اللہ کے پاس ہیں کنجیاں ساری, نہ کسی پیر فقیر, نہ ولی, نہ فرشتے کے پاس. ان کے مقام اپنے ہیں, فرشتوں کے اپنے مقام ہیں, اولیاء اللہ کے اپنے مقام ہیں, مگر یہ مطلب تو نہیں کہ آپ ان کو خدائی صفات دینا شروع کر دیں. اللہ کی جو اختیارات ہیں وہ بھی ان کے ہاتھ میں دے دیں,
فضیلت کا یہ تو نہیں مطلب ہوتا. اور نہ ہی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خزانے ہیں اور وہ اپنے خزانوں میں سے جس کو چاہیں جو عطا کریں, اللہ تعالیٰ معاف کرے. ہم تو یعنی استغفر اللہ ربی یہ تک کہہ دیتے ہیں کہ وہ دوسرے تو کیا, سارے نبی ان کے در کے سوالی ہیں, ان کے پاس ہی ساری چیزیں ہیں, خزانے سارے ان کے ہاتھ میں ہیں. تو یہ تو قرآن سے نہیں ثابت ہوتا. یا بس تو رزق علی میں یشا ہوا یا قدر, رزق کے معاملات اللہ کے اختیار میں ہیں. آپ یہ دیکھیں یہ کتنا یعنی اتنی سیکرٹ سی ایک بات ہے کہ اس کے بارے میں کوئی جان نہیں سکتا کہ کس کے لیے کتنا رزق اللہ نے لکھا ہوا. کبھی تو کوئی لوگ ہیں مٹی کو بھی ہاتھ لگاتے ہیں سونا بن جاتی, اور کوئی ہیں وہ دن رات جوتیاں گھسا رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں, دو وقت کی روٹی مشکل سے ان کو پوری ہوتی ہے. یہ کیا معاملات ہیں, انگوٹھا چھاپ لوگ ہیں, اور دیکھو کیسے ان کے پاس فراوانیاں ہیں, اتنا رزق کشادہ ہے, کوئی ڈگریاں لیے پھرتے ہیں اور ان کو کچھ نہیں ہے. تو اس سے پتا چلتا ہے کہ نہ تو اس کا تعلق کوئی پڑھائی لکھائی سے ہے, نہ اس کا تعلق کوئی بڑی ہوشیاری سے ہے. میں بڑی ہوشیار تھی جی, میں نے وہاں پہ انویسٹ کر دیا اس لیے میں نے, نہیں یہ اللہ کے ہاتھ میں. جب بھی میں ایسی دیکھتی ہوں نا, کبھی کوئی ایسی چیز کوئی پتا چلتا ہے کہ جی فلاں نے بھائی یوٹیوب کے اوپر ہی ویڈیوز لگا لگا کے چڑھانی شروع کر دی, اس کو اتنا پیسہ اس کو مل گیا, فلاں پلیئر ہے وہ ایک ایک ایڈ کے اتنے پیسے لیتا ہے, فلاں نے ایک یعنی اپنا ڈھابا سا کھولا, ایک کارٹ سی لگائی, ایک ٹرک کھڑا کیا, اس کے اوپر لائنیں لگ گئیں, اس کے بعد اس کو وہیں سے اتنا ہوا کہ اس نے دکانیں خرید لی. تو پھر انسان سوچتا ہے کہ یہ کوئی میتھس نہیں ہے کہ 1+1 2 ہو, اس نے یہ کر لیا یہ کر لیا یہ کر لیا تو اب ضرور ہی اس کو بہت اس کی کشادگی ہوگی رزق کی. نہیں, اللہ جس کو چاہے دے دے, جس کا چاہے رزق تنگ کر دے. پھر رزق کے لیے رجوع کس کی طرف کرنا ہے, اللہ کی طرف. اور اس نے سب کا برابر نہیں رکھا, اس میں اس کی حکمتیں ہیں. پتہ نہیں برابر رکھ دیتا انسان نے کتنا فساد کرنا تھا, ابھی تو کچھ لوگوں کے ہاتھوں میں کچھ ہے تو پھر وہ ہی نہیں یعنی ان سے سنبھالا جا رہا, وہ ہی تکبر میں اتنے بڑھ جاتے ہیں. ہر ایک کے پاس اتنا زیادہ ہو جاتا تو کیا ہوتا, دنیا کا نظام کیسے چلتا, کوئی کسی کے لیے کام کرنے کو ہی تیار نہ ہوتا. تو اللہ نے دنیا کا نظام بھی چلانا ہے, کسی نے کسی کے لیے ورک کرنا ہے. تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے یہ اللہ کی تقسیم ہے, کلی طور پہ اللہ کی تقسیم ہے, اس میں کسی کا عمل دخل نہیں ہے, کسی کا ہاتھ نہیں ہے, کسی کی اپنی ہوشیاریاں نہیں ہیں, کسی کی چلاکیاں نہیں ہیں. ہم بیٹھے بیٹھے لوگوں سے خام خواہ حسد کیے جاتے ہیں, او اس کو کیوں اتنا مل گیا, اس کے پاس کیوں اتنا آ گیا, انہوں نے اتنا بنا لیا, ہم تو پیچھے رہ گئے. بھائی حسد کی کیا گنجائش رہ جاتی, آپ اللہ کی تقسیم کے اوپر اعتراض کر رہے ہیں. پھر اللہ کی تقسیم ہے, جس کو چاہے دے. اور یہ بھی یاد رکھے, اس میں یہ بھی نہیں ہے, اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اللہ نے پتہ نہیں اس کو دیا ہوا, پتہ نہیں اس سے اللہ کتنا خوش ہے, ہم سے تو ناراض ہی ہوگا جو ہمیں اتنی تنگی دی ہوئی ہے. ایسا کچھ بھی نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیں اور انبیاء کو دیکھ لیں, آپ دیکھ لیں کہ ان کے پاس کتنا تھا. نہ یہ اللہ کی رضا کی نشانی ہے کہ اللہ نے اس کو زیادہ دیا ہوا, نہ اللہ کی ناراضگی کی نشانی ہے کہ اس کو کیوں نہیں دیا ہوا, اس کو کم دیا ہوا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعاؤں میں ایک دعا کیا کرتے کہ اللہ مجھے اتنا رزق دے جو میری ضرورت کے لیے کافی ہو, جو میں کہ کفایت کر جائے. تو اس لیے یہاں پہ ایک بات بتا دی کہ یہ اللہ کے ہاتھ میں رزق کے فیصلے, اور انہو بھی کلی شائن علیم, وہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے, وہ ہر چیز کو جانتا ہے. وہ جانتا ہے تم نہیں جانتے, کس کو کتنا دینا ہے, کس میں کیا چیز ہے, اللہ نے کس کو کس چیز سے ٹیسٹ کرنا ہے. ہو سکتا ہے ٹیسٹ کرنا ہو کسی کو دے کے, ہو سکتا ہے ٹیسٹ کرنا ہو کسی سے لے کے, یا کسی کو کم دے کے. ہم نہیں جانتے کس پرپس کے لیے کس کو دیا ہوا ہے اور کس لیے کس کو نہیں دیا ہوا زیادہ, یہ اس کے راز ہیں, وہ وہی جانتا ہے. ہمیں اس میں پڑھنے کی ضرورت نہیں, نہ کھوجنے کی ضرورت ہے کہ کیا اس کے اندر خوبی ایسی ہوگی, اس کو کیوں اتنا مل گیا, مجھے کیوں نہیں ملا. شرع لکم من الدین ما وصی بہ نوحا, شرع اس نے مقرر کر دیا تمہارے لیے, تمہارے لیے مطلب کیا سارے مسلمانوں کے لیے, کیا
من الدین, دین میں سے. یعنی دین مطلب کیا, یہاں پہ دین سے مراد ہے, ویسے تو دین کے بہت سارے معنی, آپ کو پتہ ہے مالک یوم الدین بھی ہے نا, دین سے مراد ہے یہاں پہ توحید, رسول کی اطاعت. ٹھیک ہے, تو اس نے مقرر کر دیا ہے تمہارے لیے من الدین ما وصا, وہ دین جس کی وصیت کی تھی ساتھ اس کے نوح علیہ السلام کو, جو دین نوح علیہ السلام کو دیا تھا وہی اس نے تمہارے لیے مقرر کیا ہے. یہ کوئی نیا نہیں ہے, یہ وہی دین ہے جو نوح علیہ السلام کے وقت سے چلا رہا ہے. تو نوح علیہ السلام کا ذکر کیوں آیا, آدم علیہ السلام کا کیوں نہیں آیا, وہ تو پہلے ہی انسان تھے. اس لیے کہ نوح علیہ السلام پہلے رسول تھے, آدم علیہ السلام پہلے رسول نہیں تھے, آدم علیہ السلام پہلے نبی تھے. سوچیں انسانوں کے باپ, جو پہلا انسان اس دنیا میں آیا وہ نبی تھا. اتنی بڑی فضیلت ہے نا انسان کی, نبی بنا کے اللہ نے اس کو زمین پہ اتارا. لیکن آدم علیہ السلام رسول نہیں تھے, اس ان زمانے میں کوئی شرک اور ایسی چیزیں تو تھی نہیں. نوح علیہ السلام کے زمانے سے یہ شرک اور ایسی چیزیں شروع کی ہوئیں, تو اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو رسول بنا کے بھیجا. تو وہ دین جو شروع ہوا نوح علیہ السلام سے وہ توحید کا تھا, وہی تمہیں دیا گیا. اور والذی اوحینا الیک, اور وہ چیز جو وحی کی ہم نے آپ کی طرف, وما وصینا بھی, اور جو وصیت کی ہم نے اس ساتھ اس کے ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام پہ, وہ بھی یہی وصیت تھی, یہی وحی تھی. یعنی اس وحی میں بھی توحید تھی, سب کا ایک پیغام تھا. تمام انبیاء کی بیس جو روٹ تھی, جو سٹیم تھی, جو تنا تھا وہ ایک تھا. آگے جو برانچز ہیں نا, شاخیں ہیں نا, وہ سب کی ڈفرینٹ ہو سکتی ہیں, کہ سب کی شریعتیں ڈفرینٹ اس لحاظ سے کہ دیکھیں نماز کے طریقے میں کچھ فرق ہو سکتا ہے, روزہ رکھنے کے طریقے میں کچھ فرق ہو سکتا ہے, زکوٰۃ کتنی نکالنی ہے اس میں کچھ فرق ہو سکتا ہے, لیکن بیسک جو پیغام تھا وہ سب کا سیم تھا. ٹھیک ہے, یہ بات سمجھ آ گئی. وہ تھوڑی سی اس کے اندر تھوڑی سی شاید مشکل آیت میں سے ہے کہ مطلب سمجھنا کہ کس طرح کیا مطلب اس کا بنتا ہے. تو سارے ہی سمجھ لیں, ایک قافلہ ہے جس میں آگے آگے یہ ہیں اور پیچھے سارے پیغمبر ہیں. اب نوح علیہ السلام کا بھی ذکر آ گیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی, ابراہیم موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کا بھی. اور اسی سے علماء نے لکھا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کیا اول العزم پیغمبروں کا, وہ یہ پانچ ہی ہیں, کیونکہ ان پانچ کا خاص طور پہ ذکر ہے. سورہ احزاب آیت نمبر 7 میں بھی ان پانچ رسولوں کا ذکر الگ سے آیا. تو اس لیے اول العزم یعنی بڑے عزم والے, جو عظیمت والے رسول ہیں وہ یہ ہیں. عظیمت کیا ہوتی ہے, یعنی بہت تیزی دکھانے والے اللہ کے احکامات پہ عمل کرنے میں. تو یہ پانچ یعنی ٹاپ کے سمجھ لیں کہ یہ رسول ہیں, نوح, ابراہیم, موسیٰ, عیسیٰ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم. ان سب کے پیغام سیم تھے, اور ہم نے پڑھا بھی ہے باقی جب قوموں کے ہم دیکھتے ہیں حالات پڑھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیا پیغام لاتے تھے, وہ کیا کہتے تھے, وہ کیا تبلیغ کرتے تھے, ان کا سٹارٹ کیا تھا اور اینڈ کیا تھا. تو آج پھر کیا پیغام بدل جانا چاہیے, 21ویں صدی کے لیے کیا کوئی اور دین ہونا چاہیے, کوئی اور پیغام ہونا چاہیے؟ نہیں, پیغام یہی ہوگا, پیغام ایک ہی ہے, بیس ایک ہی ہے. آگے اب لوگوں نے بدل دیا کہ نہیں جی ہمارے پیغمبر نے تو ہمیں یہ پیغام دیا ہے, وہ جھوٹ بات ہے, کیونکہ ایسا نہیں ہے. وہ توحید کا پیغام, اور توحید کیا ہوتی ہے, بڑائی صرف اللہ کی ہوگی, ایک اللہ کے لیے سارے جھکیں گے, کوئی بڑا چھوٹا ایسے نہیں ہے, اللہ ہے جو سب سے بڑا ہے. یہ تو وی آئی پی کلچر کو بھی ختم کر دیتی ہے نا پھر. اور ان کو بھی کیا وصیت کی, کیا وحی کی ان کی طرف بھی, ان اقیم الدین, اسی دین کو قائم کرو. اور انہوں نے دیکھیں اس کے لیے کتنی محنتیں کی, کتنی کوششیں کی, اقامت دین یعنی توحید کو قائم کرنا. یہاں پہ بھی دین سے کیا مطلب ہے کہ ہر دور میں یہی پیغام آتا رہا کہ اس توحید کا پیغام پھیلاؤ, توحید کے اوپر آ جاؤ, اس میں کوئی شک نہ رہے, اس کو چھوڑنا نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور دین یہ قائم ہوگا تو کیسے قائم ہوگا, کہاں سے قائم ہوگا,
پہلے اپنے اوپر قائم ہوگا پھر آگے پھیلایا جائے گا. یہاں پہ شریعت کی بات نہیں ہو رہی. ہم جب دین قائم کرنے کی بات سوچتے ہیں نا تو پتہ نہیں ہمارے دماغ میں کیا نشر ہو جاتا ہے, ڈر ہی جاتے ہیں. اوئے کہیں واقعی دین قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں برقعے پہننے پڑ جائیں گے, دو آدمیوں کی داڑیاں ہوں گی, بس سارے مولوی بن جائیں گے, یہ مطلب ہے؟ پہلے توحید پہ آؤ, یہ ہے جو بیس تھی. باقی بات کی باتیں, توحید. اور آج یہ کہ توحید کے اوپر زیادہ زور نہیں ہے. جب دعوت بھی دیتے ہیں تو کہتے ہیں ایسی ایسی باتیں کرو کہ بس زیادہ نہیں, کچھ اخلاق پہ کر لو, کردار پہ کر دو, اس پہ کر دو, توحید پہ بات ہی نہیں. وَلَا تَتَفَرَّقُوا فِي, اور اس میں اختلاف نہ کرنا, تفرقہ نہ ڈالنا اس میں. یہ ان کو بھی وحی کی گئی تھی. کس میں نہ تفرقہ ڈالنا؟ توحید میں, دین میں. دین کا مطلب یہاں پہ کیا ہے؟ توحید. اس میں فرقے بازیاں نہ کرنا. اور اس میں فرقے بازی کیا ہوتی ہے؟ جب کسی اور کی بڑائی چاہی جائے, جب اس کے اندر ایسی کوئی تاویلیں کرنے کی کوشش کی جائے, اس میں گڑبڑ کی جائے توحید کے پیغام میں. اب جیسے میں نے آپ کو یہ بتایا کہ اب انہوں نے کہہ دیا ہم تو صفات کو مانتے ہی نہیں ہیں, یہ عقیدے کے اندر ہی بگاڑ ڈال دیا نا. تو اس میں جدا جدا نہیں ہو جانا, اس میں فرقہ فرقہ نہیں ہو جانا. یہی بیس ہے کہ جو سب کو ایک جگہ لے آتی ہے, کامن گراؤنڈ ہے جس کے اوپر آپ تبلیغ کر سکتے ہیں کہ توحید پہ آؤ. کبر علی المشرکین ما تدعوہم الیہ, بہت بھاری ہے یہ مشرکین پہ جس کی طرف تم بلاتے ہو ان کو, اس پیغام کی طرف جو تم بلاتے ہو, یہ مشرکین پہ بہت بھاری ہے. کیوں بھاری ہے؟ اس لیے کہ یہی تو ان کا پرابلم تھا, اس ساروں کو چھوڑ کے بس ایک اللہ کو بڑا مان لے, یہ کیسے ہم کر سکتے؟ تو مشرک کے لیے تو اللہ کی بڑائی تسلیم کر لینا کہ صرف ایک اللہ کی بڑائی ہو, وہ اس کے لیے بہت بھاری ہے. یہی اس کا پرابلم ہوتا ہے. وہ کہتا ہے سات اوروں کی بھی بڑائیاں ہوں, اللہ کی بڑائی سے اگر ہم نہیں بھی انکار کرتے تو اوروں کو بھی بڑا مانو. اور توحید ہے ہی یہ کہ سب کی طرف سے رخ پھیر کے ایک اللہ کی طرف اپنا رخ کر لو. یہ جو مشرک ہوتا ہے وہ توحید کا ہی تو مخالف ہوتا ہے, اس کے لیے یہ دعوت بڑی بھاری ہوتی ہے. بس ایک اللہ کا نا پیغام دو بس. یاد نہیں ہم نے پہلے پڑھا تھا کہ جب اوروں کی باتیں کی جاتی تو ان کے دل خوش ہو جاتے, جب ایک اللہ کی بات کی جاتی تو تنگ ہونے لگتے. تو دین کیسے قائم ہوگا؟ جب دعوت دی جائے گی, جب آگے بتایا جائے گا. اللہ یجتبی الیہ من یشاء. اب یہ دین قائم کرنے والے کون لوگ ہوں گے؟ جن کو اللہ تعالیٰ چن لیتا ہے. یہاں پہ اجتباء کا لفظ جو ہے نا, اس کو پہلے سمجھے کہ کسی عمدہ چیز کو چن کے اپنے قریب کر لینا. اللہ تعالیٰ چنتا ہے اس کے لیے لوگوں کو, انتخاب کرتا ہے لوگوں کا. یہ کوئی سفارشوں سے نہیں چلتا کہ کوئی سفارش کر کے اس عہدے پہ لگوا دیا جائے کہ وہ بس اللہ کی طرف دعوت دینے والا ہو جائے, وہ یہ خدمت دین کی کرنے والا ہو جائے. اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اپنی طرف کھینچ لیتا ہے. اور آپ دیکھیں انبیاء انہی میں سے ہیں. اللہ تعالیٰ وہ خود اٹھ کے بڑے ہو کے اپنی محنتیں کر کے نبی نہیں بنے, اللہ نے بس ان کو کھینچ لیا, ان کو چن لیا اپنے لیے. ٹھیک ہے؟ اور آپ یہ چننے کا مطلب نہ سمجھیے گا کہ چننے کا مطلب یہ ہو گیا آپ اس کے بعد وہ تو عیش و آرام کر رہے ہیں اور ان کے پاس بہت پیسہ آ گیا کیونکہ اللہ نے ان کو چن لیا. نہیں, ایسے نہیں ہوتا. وہ تو اللہ اپنے دین کے کام کے لیے چنتا ہے, اور اپنے دین کے کام کا بنانے کے لیے اللہ تعالیٰ ان کے اوپر آزمائشیں بھی ڈالتا ہے, ان کو اپنے کام کا بناتا ہے. جیسے موسیٰ علیہ السلام کے اوپر کتنی یعنی مشقت آئی, ان کی کتنی ٹریننگ اللہ تعالیٰ نے فرمائی, مصر سے نکل کے کہاں کہاں گھومے, بکریاں بھی چرائیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو چن لیا ہوتا ہے. اور یہ صرف نبیوں کے ساتھ ہی نہیں ہے, اس کے ان کے بعد بھی اللہ تعالیٰ جس کو چاہے چن لے. اور کوئی ایسے ہوتے ہیں وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ يُنِيب, اور ہدایت دیتا ہے اپنی طرف جو رجوع کرتا ہے. یہ اس کے بارے میں علماء کہتے ہیں کہ یہ دو ہی راستے ہیں اللہ کی طرف آنے کے, یا تو اللہ خود چن لے کسی کو, یا پھر وہ خود محنت کرے, حق کو تلاش کرے تو اللہ اس کو بھی ہدایت دے دیتا ہے اپنی طرف. جو ایک بالشت اللہ کی طرف آتا ہے, اللہ تعالیٰ پورا ہاتھ اس کی طرف آتا ہے.
اللہ پھر ایسے نہیں کرتا کہ کوئی اگر آنے کی کوشش کر رہا ہے اللہ اس کو رد کر دے, نہیں, جس کے اندر سچی طلب اور تڑپ ہوگی اللہ تعالیٰ ضرور اس کو اپنا راستہ دکھاتا ہے, اللہ تعالیٰ ضرور اس کو اپنی طرف کر لیتا ہے. تو یہ دو راستے ہیں. اب کیا ہے, ایک راستے میں اللہ تعالیٰ نے خود چن لیا کسی کو اور اپنا چوز کر کے اپنا قرب دے دیا. دوسرے راستے میں ایک بندہ ہے جس نے محنت کی, اللہ نے اس کو بھی ہدایت دے دی. جو اللہ کی طرف ایک بالش قریب ہوتا ہے اللہ, ایک ہاتھ قریب ہوتا ہے, جو ایک ہاتھ قریب ہوتا ہے اللہ 10 ہاتھ قریب ہوتا ہے, جو چل کے آتا ہے اللہ کی طرف اللہ دوڑ کے آتا ہے اس کی طرف. تو یعنی اللہ اس کو بھی جانے نہیں دیتا, مگر یہ دونوں راستے ہیں. اور جو ان دونوں راستوں کے تھرو اللہ کے قریب نہ ہو سکا تو پھر وہ نہیں آ سکتا, یا تو خود انسان چاہے یا پھر اللہ اس کو چن لے. اور اللہ تعالیٰ چنتا ایسے ہی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کا انتخاب ہوتا ہے, اللہ کے پاس علم ہے, اس کو پتہ ہے کہ کون کیا ہے, تو اللہ اس کو چن کے اپنا کام لے لیتا ہے, اس سے اس کو اپنے کام کا بنا لیتا ہے, دوسروں پہ اس کو فوقیت دے دیتا ہے, کیونکہ پیغمبر ہیں ان کو دوسرے انسانوں پہ فوقیت ہے. تو اللہ, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نام دیکھیں جو میں نے کہا مجتبیٰ ہے, تو اسی سے ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کھینچ لیا اپنی طرف, ان کا انتخاب کر لیا, چوز کر لیا. صحابہ کرام کے لیے بھی آتا ہے یہ. ہاں, یہاں پہ اللہ تعالیٰ سے دل سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی چن لے نا, اپنے کام کا بنا لے, اپنے دین کی خدمت لے لے ہم سے, کیونکہ وہ جس کو چاہے چن لے. تو کام لینا پھر اس کا, وہ اس کا کام ہے, وہ کیسے کام لیتا ہے, کس طرح اس کو لگاتا ہے اپنے راستے میں, کس طرح ساری دنیا سے چھڑا کے, شیطان کی غلامی سے چھڑا کے اور اپنی طرف کر لیتا ہے. انسان کو محسوس ہونے لگتا ہے مجھے کوئی اپنی طرف کھینچ رہا ہے, اس کے دل و جان میں اللہ کی محبت پیدا ہو جاتی ہے, وہ خود بخود اللہ کی طرف بڑھتا ہے, وہ خود بخود نیکی کی طرف بڑھتا ہے. اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اپنی طرف کشش کر لیتا ہے نا, کھینچ لیتا ہے, کشش اللہ کی طرف سے آ جاتی ہے اس کے دل میں. تو یہ ایسا انسان پھر دنیا کا غلام نہیں رہتا, پھر وہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس کے دل سے دنیا نکال دیتا, سارے کاموں سے اس کو, دنیا کے کاموں سے اس کو فارغ کر کے اس کا دل کہیں لگتا ہی نہیں ہے, اس کو دنیا کے اور بیکار کام لگتے ہیں, وہ اس کا دل اس طرف ہی لگتا ہے. یہ مطلب نہیں ہے اس کا کہ وہ اپنے بال بچوں کو بھول جاتا ہے, روزی نہیں کماتا, یہ نہیں کرتا, کسی کا حق ہی ادا نہیں کرتا. لیکن دنیا جو کام ہیں, دنیا کے جو اس کے اوپر فرائض ہیں, ذمہ داریاں, ان کو ادا کرتا ہے, لیکن اللہ کے کام میں لگا رہتا, اس کا دل مشغول رہتا اللہ کی یاد میں. وَمَا تَفَرَّقُوا, اور نہیں اختلاف کیا, نہیں تفرقے میں پڑے, إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ, مگر اس کے بعد کے آگیا ان کے پاس علم, بَغْيًا بَيْنَهُمْ, ضد کے وجہ سے, آپس میں ضد کی وجہ سے تفرقے پیدا ہوئے, جبکہ علم بھی آ چکا تھا. یاد رکھیں, یہ فرقہ, تفرقہ, اختلاف, انسان سوچتا ہے کہ شاید علم نہیں ہے اس وجہ سے, وہ بھی ہوتا ہے کہ جب انسان کے پاس علم نہ ہو تب بھی اختلاف پیدا ہوتا ہے, انسان ایک بندہ کچھ کہتا ہے دوسرا کچھ اور کہتا ہے, کیونکہ علم ہی نہیں ہے. لیکن سب سے برا تفرقہ وہ ہوتا ہے جو علم کے بعد آئے. علم ہے, اور العلم کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ, یعنی دین کا علم, دین کا علم ہوتا ہے, اس کے باوجود اندر چونکہ بدلتا ہی نہیں ہے, تو ضد کی وجہ سے بس ہم نے جس طرح سے کہہ دیا, ہم جیسے سمجھتے ہیں بس ویسے ہی ہے. اور پھر انسان اس ضد کو نہیں چھوڑتا, اختلاف میں پڑا رہتا ہے, اللہ کے دین سے ہٹ جاتا ہے, لیکن مان کے نہیں دیتا. اس کی مثال دیکھیں, یہود کے پاس علم تھا,
انہوں نے اختلاف کیا. اختلاف کیا کا مطلب کیا؟ یعنی انہوں نے انکار کر دیا, انہوں نے نہیں مانا اس دین کو صرف ضد کی وجہ سے. کتاب کو چھوڑ کے انہوں نے بس آپس میں اپنے اختلافات اور اس کے اندر پڑے میں اپنے دین کے اوپر بھی نہیں قائم رہے. اپنے دین پہ قائم رہتے تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مان لیتے, اس سے بھی ہٹ گئے. اور وہ تفرقے میں پڑ گئے, فرقہ واریت میں پڑ گئے. ان کے بھی بہت سارے فرقے, جیسے ہمیں پتہ چلتا ہے ایک حدیث ہے کہ اہل کتاب کے 73 فرقے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا میری امت کے 72 ہوں گے, 72. تو یہود نے, انہوں نے, ان کے بھی, انہوں نے اپنے مذاہب میں اتنے فرقے بنا لیے جبکہ ان کے پاس بھی علم تھا. مگر دیکھیں, ایک اختلاف ہوتا ہے ہیلدی اختلاف, کہ انسان کو کوئی بات نہیں سمجھ آئی, وہ جاننا چاہتا ہے, اختلاف ہوا پھر سمجھ آ گئی, سارا کچھ سالو ہو گیا. ایک اختلاف ہوتا ہے کہ جو دنیا میں تو نہیں سالو ہو سکتا, وہ آخرت میں ہی سالو ہوگا, وہ بھی اختلاف ہوتا ہے. اور اس اختلاف میں بھی اکثر ضد ہوتی ہے جس کی وجہ سے لوگ نہیں مان رہے ہوتے. ضد ہوتی ہے, سرکشی, میں نے ماننا ہی نہیں ہے. جب ان کو انسان سوچ لے کہ میں نے ماننا ہی نہیں ہے, بغاوت پہ اتر آئے, ہٹ دھرمی پہ اتر آئے, تو پھر کیا کر سکتے ہیں؟ آج جو بڑے بڑے انٹلیکچوئلز بحثیں کرتے ہیں بیٹھ کے, ہم نے تو قرآن بھی پڑھا ہوا ہے, انہوں نے, لوگ بتاتے ہیں آخر جی فلانے نے اتنے بکس پڑھی ہوئی ہیں, اتنا دین کا علم ہے, اس کے باوجود اختلاف کر رہے ہوتے ہیں. وہ وجہ کیا ہوتی ہے پیچھے؟ اپنی ضد ہوتی ہے. ہمیں جو بات سمجھ آئی ہے, ہمیں جیسے ہم کہہ رہے ہیں ویسا ہی ہے. تو ان کے اندر اس کی وجہ سے فرقے فرقے ہو گئے. اور پھر جب فرقے فرقے ہو گئے, کسی کو پیغام کیا پہنچانا تھا, وہ تو اپنے ہی اندر لڑتے رہے. انہوں نے پھر آگے کیا پیغام پہنچانے کی کام کرنے تھے. اور یہی آج ہمارے اندر ہو رہا ہے. ہم بھی علم ہے پھر بھی فرقے فرقے ہیں. اور اگر پیچھے اس کے دیکھا جائے تو ضد کے سوا کچھ نہیں ہے. ہر ایک بس چاہتا ہے میرا فرقہ اوپر جائے. علم ہے, قرآن ہے, حدیث ہے, پھر بھی فرقہ فرقہ ہو جانا اس کی سمجھ میں نہیں آتی. اور چلو ایک بات, چھوٹی موٹی باتوں پہ اختلاف ہو جاتا ہے, صحابہ کا بھی ہوتا تھا. اس کے اوپر ورس چیز یہ ہے کہ اس اختلاف سے آگے بڑھ کے مخالفت پہ آ جانا کہ دوسرا غلط اور کافر ہے اور ہم بس صحیح ہیں, ہمارے جیسا کوئی نہیں ہے, یہ اور ہی زیادہ بڑا بگاڑ ہے. اللہ تعالیٰ کو اتنی ناپسند ہے یہ چیز فرقہ واریت, کہ فرمایا ولولا کلمۃ سبقت من ربک, اور اگر نہ ہوئی ہوتی ایک بات پہلے سے طے نہ ہوئی ہوتی, گزر نہ چکی ہوتی تیرے رب کی طرف سے, کیا بات, الی اجل مسمی, ایک مقرر وقت تک, کہ یعنی ایک مقرر وقت تک کے لیے مہلت دی جائے گی اور قیامت کے دن ہی ان کے فیصلے کیے جائیں گے. اگر یہ بات طے نہ ہوئی ہوتی, قیامت کا دن فیصلوں کا بھی تو دن ہے نا, اس دن پتا چل جائے گا حق پہ کون تھا اور باطل کون ہے, تو کیا ہوتا, لقودیا بینہم, اللہ تعالیٰ آج ہی ان کے درمیان فیصلہ کر دیتا, ان کو سب کو ختم کر کے اللہ کا عذاب آتا, سب لوگ ختم ہو جاتے, اور پھر اللہ ان کا فوری ابھی دنیا میں فیصلہ کر دیتا. اتنا زیادہ اللہ تعالیٰ کو برا لگتا ہے یہ تفرقہ بازی. یہ اکیلا جرم کتنا بڑا جرم ہے. وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبٍ, اور بے شک وہ لوگ جو وارث بنائے گئے کتاب کے, مِنْ بَعْدِهِمْ, ان کے بعد وارث بنائے گئے, اہل کتاب کے جو لوگ تھے جن کے پاس علم تھا, ان کے بعد جو لوگ آئے, وہ لفی شک کے منہ مریب, وہ تو شک میں تھے, بے چین کر دینے والے. بے چین کر دینے والا شک کیوں تھا؟ اس لیے کہ جو اپنی کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے وہ کچھ کہہ رہا ہے, اور آپ آگے ایکشن کچھ اور کر رہے ہو, ایکشن کے اندر آپ مان نہیں رہے. جب آپ کی کتاب کہہ رہی ہے کہ یہ سچے نبی ہے اور پھر بھی نہیں مان رہے, تو پھر یہ بے چین کر دینے والا شک تھا نا, کہ کسی جگہ چین نہیں آتا, پھر پتا ہے کہ یہ سچائی ہے اور اس کے بعد بھی انکار ہے. تو اہل کتاب نے کیا کام کیا تھا جس سے ہمیں بھی روکا گیا؟ تفرقہ بازی,
علم آ جانے کے بعد تفرق بازی صرف ضد کی وجہ سے. ان کے بعد آنے والے جو لوگ تھے, یہ کتاب کے وارث تھے, ان کے بعد جو لوگ تھے یہ بھی شک میں پڑے رہے, ان کی کتابیں بدل دی گئیں, ان کو یہی نہیں سمجھ آتی تھی کہ کیا اس کے اندر سے ہے جو اللہ کی طرف سے اور کیا ہے جو لوگوں نے ملایا ہوا. ان کی کتابیں محفوظ نہیں ہوئی تھی, آپس میں بھی یہ اختلافات میں پڑے رہے. تو جو نبی تھے ان کے بعد ان کے فالوورز آئے, یعنی جو اگلی نسلیں آئیں ان کے بعد, ان کے پاس کتاب پہنچی تو وہ یقین ہی نہیں کرتے تھے. کہیں آج مسلمانوں میں ایسا تو نہیں ہے؟ شک جو ہے نا وہ بہت بری چیز ہے, ایسے ہے جیسے کہ زہر. اگر شک عقیدے میں آ جائے تو انسان کو کافر بنا دیتا ہے. انسان کا اگر دل یقین کی اس پہ نہیں ہے اور ہر وقت اس کو شک رہتا ہے تو یہ کوئی صحیح چیز نہیں ہے. شک کو پھر دور کرنا چاہیے. آج کے مسلمانوں میں کئی لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں شک کی, جو کہ قرآن کے بارے میں, حدیث کے بارے میں, قیامت کے بارے میں, حدیث کیسے ہو گئی, حدیث تو بعد میں لکھی گئی, حدیث تو ایسے ہے ایسے ویس, پتہ نہیں یہ اللہ کی آیات ہے کہ نہیں, پتہ نہیں قیامت آنی کہ نہیں, کتنی طرح کے شک ہے, پتہ نہیں یہ سچا دین ہے بھی کہ نہیں. یہ وہ تو شک میں پڑے, آج بھی شک میں. اللہ اکبر. آج کیا دیتے ہیں, یہ تو مولویوں نے خود ہی گھڑی ہوئی ہیں باتیں, یہ تو ہے ہی نہیں. تو آپ قرآن میں شک کر رہے ہو, تو اب آپ کیا کرو اے نبی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اگلی آیت میں, سمجھ لیں کلائمیکس ہے اس سورت کا, یہ جو اگلی آیت 15 ہے نا, اس لحاظ سے بہت اہم آیت ہے کہ اس میں 10 جملے ہیں, جو سار جملہ اپنی جگہ مکمل ہے. آیت ایک ہے, جملے 10 ہیں اور احکامات اس میں دیے گئے ہیں, اور اس کی مثل آیت صرف قرآن میں آیت الکرسی ہے جس میں بھی 10 جملے ہیں. ایک آیت میں 10 جملے, اس میں بھی ایک آیت میں 10 جملے ہیں. اگر آپ کو کوئی پوچھے کہ بھئی کہاں ہے قرآن کے اندر آیت الکرسی کی مثل آیت جس میں بھی 10 جملے ہیں, تو سورہ شورا میں ہے یہ, اور یہ آیت نمبر 15 ہے. اس 10 جملوں میں پہلا جملہ کیا ہے, پہلی بات, پہلی انسٹرکشن اللہ تعالیٰ نے کیا اپنے نبی کو دیا ہے کہ کس طرح سے یہ شکوک دور ہو سکتے ہیں لوگوں کے دلوں سے, کہ فَلِذَلِكَ فَدَعُوا, بس اس کی طرف آپ بلائیں, اس کی آپ دعوت دیں. آپ جو انبیاء کا جس دین کی طرف انہوں نے دعوت دی تھی, جو ان کا مشن تھا, اسی راستے پر آپ چلیں اور آپ بھی دعوت دیں. اور دعوت کس کی دی جائے گی؟ اس دین کی جو توحید ہے اس کی, نہ کسی فرقے کی, نہ کسی جماعت کی, نہ کسی اور چیز کی, اللہ کی طرف دعوت صرف. تو آپ دیکھیں نا, وہ جو لوگ پچھلے تھے وہ تو شک میں پڑ گئے, اب شک دور کیسے ہوگا؟ جب دعوت دی جائے گی, توحید کا سبق دوبارہ دہرایا جائے گا, سکھایا جائے گا, اور جب توحید کی طرف سب کو لے آئیں گے تو خود ہی اختلافات ختم ہو جائیں گے نا. اختلاف بنتے ہی تب ہیں جب اللہ کی بڑائی چھوڑ کے کوئی انسان اپنی بڑائی چاہنا شروع ہو جائے, اپنا نام چاہنا شروع ہو جائے, اپنے امام کو بڑا کرنا شروع ہو جائے. نہیں, جب اللہ کی بڑائی ہوگی تو سب اس کے نیچے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما دیا گیا کہ آپ بلائیں لوگوں کو, اور بلاتے ہی جائیں. اور جب یہ ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی چیز کا حکم دیا گیا تو انلیس کہا جائے کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اسپیسیفک ہے, انلیس یہ کہا جائے. اگر یہ نہیں کہا گیا تو اس کا مطلب آپ کے ساتھ آپ کی امت کو بھی یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ تم بھی یہی کرو گے, تمہارا بھی یہی کام ہے دعوت دیے جانا. تو اس سے پتا چلا کہ شکوک کا حال اور تفرقہ بازی کا حال جس کی پچھلی آیت میں مینشن ہوا یہاں پہ بتا دیا گیا. اب اس کام میں لگ جاؤ, دعوت کے کام میں. نہیں آتا تب بھی کوشش کرو. اب کوشش سے انسان کسی کام کو بھی کر کے سیکھ ہی لیتا ہے. واستقم کما امرتا, اور نمبر 2 لکھ لیں اس میں,
استقامت اختیار کرو کس پہ جس کا آپ کو حکم دیا گیا. استقامت کیا چیز ہوتی ہے کہ جب انسان کسی بات کا دعویٰ کرے کہ میں فلان جی بات پہ ایمان رکھتی ہوں, تو اب کوئی آزمائش آئے, کوئی اپس اینڈ ڈاؤنز آئیں, کوئی حالات آئیں, انسان اپنی بات پہ جمع رہے, پھر ڈٹا رہے, پھر ہلنا نہ شروع کر دے. مثلاً ہے کہ ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارا ایک اللہ پر ایمان ہے, اللہ ایک ہی ہے, لا الہ الا اللہ کا ہم نے دعویٰ کیا ہے. اب اس کو ثابت ہم کیسے کریں گے, اس پہ استقامت کیسے ہوگی جب اس الہ کا, ایک الہ کا جس کے سوا کوئی الہ نہیں ہے, اس کا حکم آئے تو اب ہم بہانے نہ تلاش کرنا شروع ہو جائیں, آئیں بائیں شائیں نہ کچھ شروع ہو جائیں, ادھر ادھر باتیں نہ بنانے شروع ہو جائیں. پھر واقعی ثابت کریں کہ ہم نے اس کو الہ کہا ہے, تو ہم اب کر کے دکھائیں جو اس کا حکم ہے. آپ نے پہلے پڑھ چکے ہیں کہ جو کہتے ہیں قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, وہ کہتے ہیں ہمارا رب اللہ ہے, پھر اس پہ استقامت اختیار کی, تو ان کے لیے پھر فرشتے اترتے ہیں. سخت ترین جو ٹائمز ہیں ان میں فرشتے نازل ہوتے ہیں. ایک صحابی آئے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہ مجھے کوئی مختصر حکم بتا دیں, بہت سارے اسلام کے احکامات ہیں تو کوئی ایک مختصر بات بتا دیں جس پہ میں جم کے رہوں. آپ نے فرمایا مختصر بات یہ ہے کہ تم کہو میں اللہ پر ایمان لایا, پھر اس پہ ڈٹ جاؤ. یہ کیوں صرف فرمایا؟ اس لیے کہ اس میں سب کچھ آ گیا. جب انسان مان لیتا ہے نا کہ ایک اللہ ہے اور اس کی سوا کوئی الہ نہیں, تو پھر اتنی اس میں ڈیپتھ ہے کہ پھر اللہ کا ہر حکم ماننا اس پہ ضروری ہو جاتا ہے. اس نے تو سب سے بڑی ذات اپنی زندگی میں, سب سے اونچا مقام الہ کا مقام ہوتا ہے, اس نے وہ الہ کا مقام اللہ کو دے دیا. میری عبادت کے لائق کوئی نہیں ہے سوائے اللہ کے. جب اتنا بڑا مقام دے دیا تو کیا ہی کہیں گے, ہاں ہاں نہیں ہے لیکن بات نہیں میں نے اس کی ماننی. اللہ کو مانتی ہوں, اللہ کی نہیں مانتی, پھر یہ نہیں ہوتا. تو وستقم, پھر جم جاؤ اس پہ جو کہا ہے, پھر اس کے اوپر جم کے دکھاؤ. تو اے نبی آپ بھی, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو پھر آپ جو پیغام تھا اس کے اوپر سب سے پہلے خود عمل کر کے دکھاتے تھے. ولا تتبع اہواءہم, اور نہ آپ پیروی کریں خواہشات کی. کس کی خواہشات کی؟ نہ یہود و نصارہ کی خواہشات کی, جو مغضوب علیہم اور ضالین ہیں ان کے خواہشات کی پیروی نہیں کرنی, ان کے رستے پر نہیں چلنا. دیکھیں, یاد رکھیں, دین خواہشات کی پیروی کا نام نہیں ہے کہ جو دل کرے بس وہ کرنا یہ دین ہو گیا. یہ نہیں ہے دین, وہ ہے جو اللہ نے نازل کیا, اللہ کے احکامات ہیں جو, وہ ہے دین. میری نہ آپ کی نہ کسی اور کی خواہش, اس میں صرف یہود و نصارہ ہی نہیں ہے, جو بھی لوگ ہیں, میری اپنی خواہش ہے, کسی اور کی خواہش ہے, کسی عالم کی خواہش ہے, کسی کی خواہش کے اوپر نہیں چلنا. یا دنیاوی مفادات ہیں, یہ سب دین نہیں ہے. ہم آج کیا کر رہے ہیں, اپنی خواہشات کو دین کا نام دے کر اور کہتے ہیں کہ یہ دین ہے. مثلا بدعات جو ہیں وہ کیا ہیں؟ وہ اپنی خواہشات ہی ہیں, وہ تو دین کا حصہ ہی نہیں. خود ہی بنا لیا یہ کرو یہ کرو, خود ہی کسی نے کہہ دیا بیٹھ کے, مجھے خواب آ گیا کسی نے. دیکھیں پھر یہ تو الزام لگانا ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں تو کوئی بات بتانا بھول گئے تھے, اب ان کو خوابوں میں آ کے بتانی پڑ رہی ہے, جبکہ اللہ تعالیٰ نے فرما لیا دین تو مکمل ہو گیا. تو خواہش پہ کسی کے بھی نہیں چلنا, نہ اولاد کی نہ کسی اور کی. جس کی خواہش اللہ کے حکم کے تابع ہوگی, مثلا والدین کی بھی آپ خواہش کی تب پیر اس ان کو پورا کرتے ہیں جس وقت وہ اللہ کے حکم کے انڈر ہو, باہر نہ ہو, اس سے ایک باؤنڈری ہے, اس سے نکل نہیں سکتے. ایون اپنی خواہشات پہ بھی نہیں چلنا. اور یہیں پہ آ کے ہم مار کھا لیتے ہیں, ہم کہتے ہیں وہ کیا کریں, ان کی خواہش ہے, اس کی خواہش ہے, میری خواہش ہے. نہیں, نہ تم پیروی کرو کسی کی بھی خواہشات. وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ, اور کہہ دیجئے میں ایمان لایا, ڈکلیئر کر دیں میں ایمان لایا کس پہ, جو نازل کیا اللہ نے کتاب میں سے. انزل اللہ جو ہے نا, بس وہ دین ہے, یاد رکھیں. اگر اتنی سی بات آپ کو سمجھ آ گئی نا, سمپل بات ہے, اس کے سوا کوئی چیز دین نہیں ہے. دین صرف ما انزل اللہ ہے, اور ما انزل اللہ میں کیا آتا ہے؟
قرآن اور حدیث, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو اترا اللہ کی طرف سے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بات بتاتے تھے, اپنے ہی خواہش نفس سے نہیں بتاتے تھے. قرآن یہ کہتا ہے مما ینطقون الہوا, وہ اپنی خواہش سے تھوڑی بولتے تھے. تو ان کے اوپر بھی وحی خفی جو جس کو ہم وحی غیر متلو جو تلاوت نہیں اس کی جاتی, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں اللہ بات ڈالتا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے الفاظ میں بیان فرماتے تھے, وہ بھی وحی کی قسم ہے. تو اس کو بھی ہم ماں انزل اللہ میں شامل کریں گے. اس کے علاوہ کتنی تفسیریں ہیں, کتنی لیکچرز ہیں, کتنی باتیں ہیں, وہ ماں انزل اللہ نہیں بن سکتی, چاہے کسی عالم کی بات ہے, چاہے کسی صحابی کی بات ہے, کسی امام کی بات ہے. وہ تفسیر ہو سکتی ہے, وہ تائید کر سکتی ہے قرآن کی, وہ تشریح کر سکتی ہے کسی آیت کی, وہ ماں انزل اللہ نہیں ہو سکتی. اس میں غلطی بھی ہو سکتی ہے, وہ کوئی امام کی بات ہے, کوئی عالم کی بات ہے, کوئی ٹیچر کی بات ہے, کسی شیخ کی بات ہے, اس میں غلطی بھی ہو سکتی ہے کیونکہ وہ انسانی بات ہے. ماں انزل اللہ میں غلطی نہیں ہو سکتی, اسی لیے ان کی باتیں دین نہیں ہو سکتی, قرآن کی تفسیریں ہو سکتی ہیں. سمجھ آ گئی یہ بات؟ ہم اتنے یعنی وہ ہو جاتے ہیں نا بعض دفعہ کیریڈ اوے کہ ہم یہ کہتے ہیں وہ جی فلاں بہت اچھا بولتا ہے, فلاں کی باتیں بڑی اچھی ہیں, بڑی دل کو لگتی ہیں, چلو جو اس نے کہا وہ فوراً لے لیا. اس کی بات دین نہیں بن سکتی, دین کا سورس ایک ہی ہے. آج کل تو انٹرنیٹ کا دین چلتا ہے, جو واٹس ایپ پہ آ گیا, جو اس کے اس فیس بک پہ آ گیا, وہ بس دین بن گیا. ہم نے وہاں سے پڑھ لیا تھا وہ دین, کیا کوئی قرآن تھا, کوئی حدیث تھی, کوئی بات تھی تو تب تو بات کریں, کسی نے بھی کچھ بتا دیا وہ دین سمجھ لیا. اس لیے ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ایمان ہمارا, ہم جس کے اوپر لانے کے مکلف ہیں, جو ہمارے اوپر ضروری ہے, جس کام سے سوال ہوگا وہ یہ ہے کہ بما انزل اللہ, باقی نہیں. بہت امپورٹنٹ ہے ساری باتیں. اور یہ اعلان کر دیجئے کہ میں اس میں کوئی ڈرنے کی یا کوئی چھپانے کی بات نہیں, اعلانیہ کہہ دیجئے میں ایمان لایا ہوں جو اللہ نے نازل کیا من کتاب, اور کتاب اسم جنس ہے, یعنی اس میں ساری کتابیں آ گئی جتنی بھی اللہ نے نازل کی ہیں. وہ امیر تو, اور مجھے حکم دیا گیا لعادل بینکم, کہ میں عدل کروں تمہارے درمیان. عدل کا مطلب کیا ہے؟ انصاف. چاہے کوئی قریبی رشتے دار ہو, چاہے کوئی میرا اپنا فرقہ ہو, چاہے کوئی کتنا ہی پیارا ہو, اور یا چاہے میری اپنی جان ہی کیوں نہ ہو. قرآن کہتا ہے عدل و انصاف میں نہ امیر کو دیکھو نہ غریب کو. کبھی غریب کے پر ترس کھا کے ہم انصاف نہیں کرتے, اور کبھی امیر کے روب میں آ کے انصاف نہیں کرتے. تو یہ چیز کو سمجھنا چاہیے کہ انصاف, عدل و انصاف کتنی بڑی چیز ہے, کہ آگے اس کے بارے میں میزان کا لفظ آیا. لوگوں کو انصاف دو, اس کے اندر صرف جج کی بات نہیں آ رہی, روزمرہ کے جھگڑوں میں, معاملات میں, حقوق و فرائض میں, اس میں بھی عدل کرو, ایون اپنی اولاد میں عدل کرو. ٹھیک ہے؟ تو یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تاکید کی گئی, اور ہمیں سب کو یہ بتا دیا گیا, لیکن ہم باعث سے اوپر نہیں اٹھ پاتے کہ یہ تو ہمارے ہیں, یہ تو میرا اپنا خون ہے, یہ تو میری اولاد ہے, یا یہ تو میرا رشتہ دار ہے, میں ان کے خلاف کیسے جاؤں, یہ تو میری برادری ہے, چاہے وہ کتنا ہی ظلم کر رہے ہوں گے نا, تو پھر بھی میں نے ان کا ہی ساتھ دینا, یہ تو مسلمان ہے. ایون ہم دیکھتے ہیں سبحان اللہ, ایسے ایسے وقت بھی گزرے ہیں کہ قاضی جو ہوتا تھا اس وقت کا, ایک طرف خلیفہ کھڑے ہوئے اور ایک طرف یہودی کھڑا ہوا, تو فیصلہ یہودی کے حق میں دے دیا, فیصلہ یہودی کے حق میں دے دیا, کیونکہ خلیفہ کے پاس کوئی شہادت نہیں تھی. ایسے ایسے بھی وقت گزرے ہیں. ہمارے جیسے تو نہیں جی, ہمارے اپنے مسلمان ہیں, ہم تو نہیں ان کے وہ, یہ تو ہمارے عدل کا حال ہے. ہمارا تو انصاف کا حال یہ بھی ہے ماشاءاللہ, کہ آج اگر ظلم ہو رہا نا کہیں, تو ہم پہلے یہ دیکھتے ہیں مسلمان کے ساتھ ہو رہا ہے کہ غیر مسلم کے ساتھ. غیر مسلم کے ساتھ ہو رہا ہے, اچھا ہوا ان کے ساتھ ہونا ہی چاہیے تھا ایسا, ہمیں تو بڑی خوشی ہے کہ اچھا ہوا ان کے ساتھ ہو رہا ہے. صرف ہمارا دل تب دکھتا ہے جب کسی مسلمان کے ساتھ ہوتا ہے, غیر مسلم تو ہمارے لیے کچھ ہے ہی نہیں, وہ تو کتے بلی کی طرح ہمارے لیے ہو جاتا ہے.
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ساری مخلوق میرا کنبا ہے. ایک عورت اگر کتے کو پانی پلائے اور اس کی بخشش ہو جاتی ہے تو ہمیں اتنی نہیں سمجھ آتی کہ اگر کوئی غیر مسلم بھی ہے تو اس کا دین, اس کا مسلک اور اس کی جو اس کا مذہب ہے یا اس کا رنگ ہے یا اس کی زبان ہے یا اس کا علاقہ ہے, اس کی بیس کے اوپر ہم انصاف نہیں کریں گے. انصاف پھر بھی ہوگا, کوئی کدھر کا ہی رہنے والا ہے, کوئی کدھر کا ہی زبان بولتا ہے, کوئی کسی مذہب سے بھی ہے, ہمیں اس سے نہیں ہے. انصاف کرو, یہ نہیں کہا گیا کہ مسلمانوں کے ساتھ انصاف کرنا, تو مسلمانوں کی بس سائڈ لینا چاہے وہ غلطی کر رہے ہیں. نہیں, جو مومن ہوتا ہے وہ حق کا ساتھ دیتا ہے, چاہے حق کافر کے پاس ہو یا کسی کے پاس بھی. اس وقت اگر کوئی ظالم ہے تو, اگر مسلمان ظالم ہے تو اس کی مخالفت ہوگی, اگر مظلوم ہے تو تب اس کا ساتھ دیا جائے گا. مگر ہم نے عدل و انصاف کو تو بالکل ہی بلائے طاق رکھ دیا. ہم پہلے مسلک بھی دیکھتے ہیں, مذہب بھی دیکھتے ہیں, رنگ اور نسل بھی دیکھتے ہیں, اپنا کنبا قبیلہ بھی دیکھتے ہیں. جب سارا کچھ ہمیں صحیح وہ اپنے والا لگے گا تو پھر ہم اس کے ساتھ پھر ہم ہمدردی ہوگی. ادروائز مظلوم چاہے مر رہا ہے, اس کے ساتھ کتنا بھی ظلم ہو رہا ہے, اس کے ساتھ کتنی زیادتی ہو رہی ہے, وہ رو رہا ہے, ہمیں نہیں کوئی فرق پڑتا. دیکھیں ہم انصاف کرنے والے تو اب رہے ہی نہیں ہیں, اب تو ہم اتنے زیادہ بٹ چکے ہیں کہ جب تک بالکل ہمارے گھر تک نہ آ جائے اس وقت تک تو ہمیں کچھ فیل نہیں ہوتا. تو دیکھیں عدل کا حکم دیا گیا, انصاف کا حکم دیا گیا, انصاف کرو. کوئی معاملہ سامنے آئے اس میں یہ نہ دیکھو کہ کون کیا ہے اور کیا بولتا ہے اور کیا رہتا ہے, یا ہمارے ملک کا ہے یا نہیں ہے, کس پارٹی سے ہے, کس جماعت کا ہے, کس مذہب کا ہے. عدل کرو, اس کے بعد اور کیا رہ جاتی ہے بات. اور آج عدل نہیں ہے, کہیں پہ بھی نہیں ہے. غریب امیر کی بات ہی نہیں, ہم جن ملکوں کے اندر رہتے ہیں ہمیں تو سب سے زیادہ یہ چیزیں غیر مسلموں کے ساتھ ہمیں واسطہ پڑتا ہے, ان کے ساتھ ہم پھر کس طرح عدل انصاف کرتے ہیں؟ کیا حق بات کے اوپر سٹینڈ کرتے ہیں؟ کیا مظلوم کا ساتھ دیتے ہیں؟ اللہ ربنا و ربکم, اللہ ہمارا رب ہے اور تمہارا رب ہے, یہ کامن گراؤنڈز ہیں جس پہ دعوت دی جائے گی غیر مسلموں کو کہ دیکھو تم نہیں بھی مانتے ہو نا, رب تو تمہارا بھی اللہ ہی ہے. اب نہیں مانے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ اگر وہ لکشمی دیوی کو مان رہے تو کیا وہ اس کی خدا ہو گئی ہے؟ نہیں, رب تو پھر بھی تمہارا وہی ہے, وہی تمہیں کھلاتا ہے, وہی تمہیں پلاتا ہے, تمہارا سارا جسم اسی کی اطاعت کرتا ہے, اسی کے کہنے پہ تمہارا دل دھڑک رہا ہے, اسی کے کہنے پہ تمہاری سانس چل رہی ہے, اسی کے حکم کے اوپر تمہارے باڈی پارٹس عمل کر رہے ہیں, اسی کے حکم کے اوپر یہ تمہارے تابع بنے ہوئے ہیں. ورنہ جیسے قیامت کے دن یہ خلاف بولیں گے تو دنیا میں بھی تو بول سکتے تھے, دنیا میں بھی تو انسان کی مخالفت کر سکتے تھے, دنیا میں بھی تو ہاتھ بول بول کے کہہ سکتے تھے کہ کیا کر رہے ہو, تو دنیا میں بھی یہ پیر بولنے لگتے کہ کدھر ہمیں چلا کے لے کے جا رہے ہو سکتا تھا نا. لیکن اللہ نے تمہارے تابع کر دیا کہ نہیں, میرے بندے کو جیسے یہ کہتا ہے ویسے فالو کرو, کر رہے ہیں وہ تو رب کی مان رہے ہیں, یہ سارا جسم رب کی مان رہا ہے. لنا اعمالنا ولکم اعمالکم, اگر تم نہیں مانتے ہماری بات تو ہمارے لیے ہمارا عمل ہے, پھر تمہارے لیے تمہارا عمل ہے, پھر ٹھیک ہے تو تم جو کرتے ہو کرتے رہو, لیکن ہمیں نہ کہو کہ ہم وہ کریں جو تم کہتے ہو, ہم کمپرومائز نہیں کریں گے. پھر مومن کو یہ نہیں چاہیے کہ اگر وہ دوسروں سے کمپرومائز کرنے لگے, ان سے امپریس ہو جائے, اتنا امپریس ہو جائے کہ کوئی بات نہیں اب ہم ان کی اتنی تو مان لینا, کوئی بات نہیں اب ان کی چیزیں ہم لے لیتے ہیں تاکہ وہ ہم سے خوش ہو جائیں. وہ تم سے پھر بھی نہیں خوش ہوں گے, تم ان کی چیزیں اپناتے ہو وہ تم سے پھر بھی نہیں خوش ہوں گے. قرآن کہتا ہے وہ تبھی خوش ہوں گے جس وقت کہ تم اپنا دین چھوڑ دو گے اور ان کے دین میں آ جاؤ گے, تب خوش ہوں گے وہ, تب تو انسان کا کچھ بھی نہیں رہ جاتا. تو پھر تم کہو گے کہ نہیں ہم تمہارے نہیں عمل لیں گے, تمہارے ساتھ ہمارے ساتھ, لا حجت بیننا و بینکم, کوئی جھگڑا نہیں ہے ہمارے تمہارے درمیان. کتنی خوبصورت بات ہے نا, اتنی پیاری بات ہے. ہم کہتے ہیں آؤ مناظرے کر لو, مناظرے کیا ہیں, جھگڑے ہی تو ہیں, کوئی جھگڑا نہیں, حق تو واضح ہے, حق بات بتا دو. بحثیں کرنا, الجھنا, سرخ ہو رہے ہیں, پسینے آ رہے ہیں, لڑنے کے لیے کھڑے ہو گئے ہیں. ہمارے تو غیر مسلموں کے ساتھ کیا, ہمارے تو اپنے خاندانوں کے اندر ان میں اتنے اس قسم کی باتوں کے اوپر جھگڑے ہو جاتے ہیں, کوئی اختلاف ہوتا ہے تو اس کے اندر آپے سے باہر ہونے لگتے ہیں.
وہ بحث تکرار ہوتی ہے کہ اس کے بعد دوبارہ ایک دوسرے کی شکل نہیں دیکھنا چاہتے، اتنے غصے ہو جاتے ہیں. تو آرگیومنٹ نہیں چاہیے. اور آرگیومنٹ میں جب ایک فریق دوسرے کو ہرانے کی کوشش میں لگا ہو تو پھر وہ تو بات پھر کچھ ثابت ہو ہی نہیں سکے گی. کوئی بات پھر وہ انسان بات کرے کہ جس میں دوسرے کو دلیل کے ساتھ کنونس کرنا ہو. اگر آپ یہ دیکھ لیتے نا کہ دوسرا بحث برائے بحث کر رہا ہے، صرف اس نے بحث کرنی ہے اور چاہتا ہے کہ آپ کو نیچا دکھائے، تو بیک آف کر لیں. نہیں، آپ نے پھر آگے اس کے ساتھ منہ زوری نہیں کرنی، ختم کر دے بات کو، کیونکہ وہ سمجھنا نہیں چاہتا، وہ صرف دھونس جمانا چاہتا. تو اختلافی باتوں سے شروع نہیں کرنا، اللہ ربنا و ربکم سے شروع کرنا. نہیں مانتے تو لنا اعمالنا ولکم اعمالکم. بحثیں کرنا چاہتے ہیں، جھگڑنا چاہتے ہیں تو لا حجت بیننا و بینکم. کتنا پیارا کرائیٹیریا آ رہا ہے نا، کتنا ایک سٹیپ بائی سٹیپ بتایا جا رہا ہے. اللہ یجمع بیننا، اللہ جمع کرے گا ہمارے درمیان، ہم سب کو اللہ نے جمع کر لینا. یعنی آخر کو تو ہمیں، آج تم نہیں بھی مانتے تو ہمیں جمع تو ہونا ہی ہے نا اللہ کے پاس، وہاں فیصلہ ہو جائے گا. الیہ المصیر، اس کی طرف لوٹنا ہے، جائیں گے کہاں ہم. اور جس کو یہ یاد رہے کہ اللہ کی طرف لوٹ کے جانا ہے، پھر تو اس کو وہ بحثوں تکراروں میں نہیں پڑے گا، وہ لوگوں کو نیچا دکھانے میں نہیں پڑے گا. سو سب سے زیادہ پریشانی تو اپنی ہوتی ہے، اور خیر خواہی ہوتی ہے دوسروں کی بھی. والذین یحاجون فی اللہ، وہ لوگ جو جھگڑتے ہیں اللہ کے بارے میں، بحثیں کرتے ہیں، یعنی اللہ کے دین کے بارے میں جھگڑے کرتے ہیں. من بعد، اس کے بعد کے، اس کے بعد کے مستجیب لہو، اس کے بعد کے قبول کر لیا گیا، لبیک کہہ دی گئی اس کے لیے. کس کے لیے؟ اللہ کے دین کے لیے. یعنی کچھ لوگ ایسے ہیں، ایسے جھگڑتے ہیں، ایسے اختلاف کرتے ہیں، حالانکہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگ ہیں جنہوں نے مان لیا اس دین کو، پھر بھی جھگڑ رہے ہیں. وہ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگ ہیں ہمارے معاشرے کے جن لوگوں نے اس بات کو پہ لبیک کہہ دی ہوئی ہے، پھر بھی یہ حجت بازیاں نہیں چھوڑ رہا. یہ مشرکین کی طرف اشارہ ہے جو مسلمانوں سے جھگڑتے تھے، حالانکہ ان کے اپنے ہی لوگ تھے جو مسلمان بھی ہو چکے تھے کئی. حجتہم داحدۃن، ان کی حجت زائل ہو جانے والی، کمزور ہے. داحدا کہتے ہیں جب جانور ذبح ہونے لگتا ہے نا تو وہ زمین پہ جو پیر مارتا ہے اس کو کہتے ہیں. یعنی بالکل بے جان ہے ان کی دلیل، بے بنیاد باتیں کرتے ہیں، لڑتے ہیں اللہ کے بارے میں. آپ دیکھیں آج مسلمانوں میں کچھ لوگ ہیں جو بیسک باتوں پہ، جن پہ باقی سب ایمان رکھتے ہیں، وہ انہوں نے اپنا ہی ایک قبلہ الگ سے کھڑا کیا ہوا، اس میں اتنے جھگڑے کرتے ہیں. کوئی عورت کی گواہی آدھی کیوں ہے؟ عورت کو حصہ کیوں، اس کو مرد کا، لڑکے کا دو حصے، عورت کا ایک حصہ کیوں ہے؟ عورت کے پردے کی بات ایسی کیوں ہے؟ قبر کا عذاب تو کوئی نہیں ہوتا، کوئی پتہ نہیں کہاں کہاں کی باتیں لگ، جبکہ پوری امت کا اجماع جس بات پہ، کتنے لوگ ہیں جو اس بات کو قبول کر چکے ہیں، وہ مانتے ہیں اس بات کو، اس پہ لبیک کہہ چکے ہیں، مگر یہ لوگ جھگڑنے میں لگے ہیں اور جھگڑتے ہی رہتے ہیں. تو باہر کیف، یہ تو ان کی بات ہو رہی کہ جو نہیں مانے تھے. پھر ان اللہ کے بارے میں جھگڑے کرنا، باتیں کرنا، ایسی بحثیں نکال لینا، ایسے جھگڑے کر لینا، وہ سوچتے ہیں کہ ہم جھگڑیں گے تو شاید ہم اپنی بات کو پروف کر رہے ہیں. کوئی نہ کوئی شوشہ نکال کے لے آتے ہیں ہر دفعہ، کوئی نہ کوئی نئی بات نکال کے لے آتے ہیں، وہ اس کے اوپر بحثیں کرنے لگتے ہیں. تو ان کی دلیلیں کچھ نہیں ہیں عند ربہم، ان کے رب کے نزدیک. وعلیہم غضب، اور ان پر غضب ہے. ولہم عذاب شدید، اور ان کے لیے شدید عذاب ہے. یہ آگئی غضب کی بات، جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ اللہ کے غصے کی بات ہے یہاں پہ آگے انہی آیات میں. تو اللہ کے دین کو روکنے کے لیے یہ کوششیں کرتے ہیں، اس طرح کی بحثیں اور جھگڑے کرتے ہیں، اللہ کا غضب ہے ان کے اوپر، شدید عذاب ہے. اس لیے کہ یہ اللہ کی طرف چلنے والوں کے راستے روکتے ہیں اس طرح کے جھگڑے کر کے. اللہ الذی انزل الکتاب بالحق، اللہ وہ ذات ہے جس نے نازل کی کتاب حق کے ساتھ.
اس کے با مقصد کتاب ہے اور اس میں جو کچھ بھی ہے بالکل حق ہے سچ ہے اس کے احکامات سچی ہیں اس کی خبریں باطل نہیں ہیں اس کی خبریں بھی سچی ہیں اس میں جتنی باتیں ہیں وہ سب حق ہیں والمیزان اور میزان کو نازل فرمایا میزان کا مطلب کیا ہے میزان کی بہت ساری تفاسیر علماء نے کی ہیں مگر جیسے ایک اس کے اندر بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کتابوں کا ذکر کیا الکتاب سے مراد ساری کتابیں ہیں ساری کتابیں جتنی بھی وہ بھی یہ بھی اسم جنس ہے یعنی جتنی کتابیں اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائیں سب حق کے ساتھ نازل فرمائیں بعد میں لوگوں نے ان میں تحریفیں کر دیں اور میزان کو نازل فرمایا یعنی کتابوں میں میزان کا بھی ذکر تھا میزان سے مطلب کیا ہے عدل و انصاف اس کا حکم فرمایا اور چونکہ یہ اتنا امپورٹنٹ حکم تھا اس وجہ سے الگ سے اس کا ذکر کیا گیا سورہ رحمان میں بھی میزان کا ذکر ہے تو یاد رکھیں عدل و انصاف اس کے لیے میزان کا آ گیا نا میزان ترازو کو کہتے ہیں نا ترازو میں بھی کیوں چیز ڈالی جاتی ہے تاکہ انصاف ہو سکے تاکہ یہ نہ ہو کسی کو زیادہ مل جائے یا کم ملے بیلنس کرتے ہیں نا تو یہ بیلنس کا بھی معنی دیتا ہے کہ بیلنس ہو بیلنس کرو نہ ایک طرف پورے جھک جاؤ نہ دوسری طرف نہ افراط نہ تفریط بالکل سیدھے چلو اور عام ترازو کے معنوں میں بھی یہ استعمال ہو سکتا ہے کہ عام ترازو ناپ تول میں کمی بیشی نہ کرو انصاف کرو اس میں بھی حقوق دینے میں بھی کمی بیشی نہ کرو حقوق میں بھی انصاف کرو اب پتہ ہے پچھلی قوموں میں سے ایک قوم قوم شعیب ہلاک ہی اس وجہ سے ہوئی تھی ناپ تول میں کمی بیشی کرتی تھی انسان سوچتا ہے نا مجھے زیادہ مل جائے گا تو مجھے فائدہ ہوگا وہ فائدہ نہیں ہوتا وہ نقصان ہوتا ہے اس کے لیے وہ نہیں یہ سمجھ پا رہا ہوتا اور ناپ تول میں کمی بیشی کے لیے ویل للمطففین کہا گیا چھوٹی سی چیز کی بھی ہیرا پھیری سرا سی معمولی اس چیز کو کہتے ہیں یہ اس کے لیے بھی ویل کا لفظ آیا تباہی ہے اس کے لیے تو اس میں اپنی ڈیوٹیز بھی آ جاتی ہیں اس میں لوگوں کے ساتھ معاملات کرنے بھی آ جاتے ہیں اس میں حقوق بھی آ جاتے ہیں اس میں مالی معاملات بھی آ جاتے ہیں تو یہ سب چیزیں اس کے اندر آ جاتی ہیں جب ہم میزان کی بات کرتے ہیں حقوق العباد کی طرف بھی اشارہ ہے ٹھیک ہے تو میزان کے مطابق فیصلے کرو یعنی برابری کا پیمانہ بھی رکھو یعنی کہ اپنے کے لیے کچھ اور غیر کے لیے کچھ ہر ایک کو اس کا پورا پورا حق دو چاہے مالی معاملہ ہے یا حق ہے کسی کا دینا یا ویسے آپ کو کسی جگہ پہ بلایا گیا کوئی فیصلہ کرنے کے لیے وما یدریک لعل الساعۃ قریب اور اگر کوئی سمجھتا ہے کہ میں تو تب انصاف کروں گی جب یہ ہو جائے گا جب میں اس عدل کے اوپر اس حکم کے اوپر تب عمل کروں گی جب میں بوڑھی ہو جاؤں گی جب میں حج کر لوں گی جب میں ایسے کر لوں گی کتنے سارے حقوق ہیں جو لوگوں کے مارے ہوتے ہیں انسان نے ان میں بھی انصاف کرنے کا حکم دیا گیا عدل و انصاف کا کہا گیا تو انسان اگر یہ سوچتا ہے نا کہ کر لیں گے اچھا کر لیں گے تو تمہیں کیا پتا شاید کہ قیامت قریب ہی آ چکی ہو تم کس سوچ میں پڑے ہوئے ہو اور یہاں پہ یدری کا آیا لفظ نا ویسے ہم قرآن میں ادرا کا کتنی دفعہ پڑھتے نا وما ادرا کمل قاریہ وما ادرا کمل حاقہ کتنی دفعہ یہ آیا لفظ تو مفسرین نے اس کے اوپر بھی پوری ریسرچ کی کہ کسی جگہ یدری کا آیا کسی جگہ ادرا کا آیا تو یہ دونوں کا معنی تو ایک ہی ہے تو کیوں اس طرح سے آیا تو یہ یاد رکھیں کہ ادراک کا لفظ جہاں آتا ہے وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اس چیز کا جواب دیا ہے کہ کیا ہے وہ چیز مثلا قاریہ کیا ہے حاقہ کیا ہے لیکن جہاں پہ یدریکا کا لفظ آیا وہاں پہ جواب نہیں دیا گیا تمہیں کیا پتا کیا چیز تمہیں بتائے کہ ہو سکتا ہے قیامت قریب ہی آ گئی ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی صحابی نے پوچھا تھا نا کہ یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ تب آئے گی یا تب آئے گی فرمایا تم نے اس کی کیا تیاری کر رکھی ہے یعنی زیادہ امپورٹنٹ یہ چیز نہیں کہ تم اس بحثوں میں پڑھو 2012 میں آئے گی 12 کہہ رہے تھے اس وقت آئے گی تو خیر اب پتہ نہیں کیا کہہ رہے ہوں گے وہ بھی گزر گیا اور بھی کئی پریڈکشنز کی ہوئی تھی لوگوں نے تب قیامت آ جائے گی دنیا تو ختم ہو جائے گی
اتنی زیادہ 12 12 12 کی تھی کہ جیسے لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں یہ لوگوں نے کئیوں نے کاموں سے چھٹی کر لی کہ اب ہم نے اس دن قیامت آ جانی ہے, ہم نے نہیں اب آنا جاب پہ, جیسے کہ گھر پہ نہیں آنی. تو دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا اس کا وقت یہ, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں معلوم تھا اس کا کیا وقت ہے. آپ نے فرمایا تم نے تیاری کیا کر رکھی ہے, اس لیے کہ وہ ہے امپورٹنٹ چیز. اس نے کہا میری اور تو کوئی نہیں میرے پاس چیز اللہ اور اس کے رسول سے محبت کے سوا, یہ صرف میرے پاس ہے کہ میں ان سے بہت محبت کرتا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جن سے تم محبت کرتے ہو انہی کے ساتھ ہوگے. اس حدیث سے ہمیں بہت بڑا یہ میسج ملتا ہے, ہمارا عمل کبھی بھی نبیوں کے عمل تو چھوڑیں صحابہ کے عمل کے برابر بھی نہیں کبھی ہو سکتا. ہم چاہے ساری زندگی عمل کرتے رہیں, نیکیاں کرتے ہیں, تب بھی ان کے عمل کو نہیں ہم پہنچ سکتے, لیکن کم از کم ہم اتنا ضرور کر سکتے ہیں کہ ہم ان سے محبت رکھیں, ہم ان سے محبت رکھیں. تو یہاں پہ یہ ایک چیز پتہ چلتی ہے کہ وما یدری کا لال ساتھ قریب, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہیں کیا پتہ ہو سکتا ہے قیامت قریب ہی آ گئی ہو. اور قیامت ہم سوچتے ہیں اچھا ابھی اس کی نشانیاں تو پوری نہیں ہوئی, کیسے ہوگی قریب, تو ہو سکتا ہے موت قریب ہو, کیونکہ موت بھی انسان کی قیامت شروع ہو جائے گی. تو تم کس کے انتظار میں بیٹھے ہو؟ جب بھی انسان کسی چیز پہ بھی یہ سوچتا ہے نا کہ تب کر لوں گی میں, تب کر لوں گی, وہ جب یہ ہوگا تب کروں گی, کتنی ساری شیطان بڑا دھوکہ دیتا ہے, میں تب قرآن پڑھ لوں گی, میں تب نماز ریگولر پڑھوں گی, میں تب یہ چیز کروں گی, تب سوچا کریں. وما یدریک لعل الساعۃ قریب, کیا چیز تمہیں بتائے, ہو سکتا ہے کہ قیامت قریب ہی ہو, شاید کہ قریب ہی آ لگی ہو, تمہیں کیا پتا. ہم پلاننگ کس کی کرتے ہیں اور پتہ نہیں ہے اگلی گھڑی میں کیا ہونے والا. یستعجل بہ الذین لا یؤمنون بہا, جلدی مانگتے ہیں اس کو وہ لوگ جو ایمان نہیں لاتے, وہ اس کو جلدی مانگتے ہیں. کیوں جلدی مانگتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کو قیامت سے کچھ نہیں ہے, ان کو تو یہ ہے کہ ہم ایسے کہیں گے نا کہ جلدی لے آؤ جلدی لے آؤ, تو پھر یہ تو لائیں گے نہیں, تو پھر ہم ان کا مذاق اڑائیں گے اور کہیں گے تم تو کہتے تھے قیامت آ جائے گی, تو دیکھو اب ہم تو تمہیں کہہ بھی رہے ہیں تو کوئی بھی نہیں آئی, ہم تمہیں مان بھی نہیں رہے تو کوئی بھی نہیں آئی قیامت. تو ایسے لوگ ڈرتے نہیں ہیں وہ, بلکہ الٹا قیامت مانگتے ہیں. لیکن جو ایمان والا ہوتا ہے اس کا کیا حال ہوتا ہے؟ والذین آمنوا مشفقون منہا, وہ جو ایمان لانے والے ہوتے ہیں نا ڈرنے والے ہیں اس سے. وہ کیوں ڈرتے ہیں؟ کیوں ڈرتے ہیں؟ اس لیے ڈرتے ہیں کہ وہ یقین رکھتے ہیں, یعلمون انہا الحق, وہ یقین رکھتے ہیں یہ حق ہے, یہ سچ ہے, یہ ہو جانی ہے. پھر ہمارا کیا بنے گا, کیا بنے گا, پھر ہمارے ساتھ کیا ہوگا؟ کہ یہ نہ ہو کہ میں غفلت میں پڑی ہوں, یہ نہ ہو کہ اس دن میری کوئی گناہ میرے سامنے آ جائے, یہ نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کا غضب اس دن میرے لیے ہو جائے, یہ نہ ہو میرا سخت حساب ہو جائے. وہ پھر انسان ڈرتا ڈرنے والا بن جاتا ہے, وہ پھر یہ نہیں کہتا کب آئے گی, وہ ڈسکشنز کر رہے ہیں کب آئے گی, اچھا اس کی کیا پریڈکشن ہے, اس کی کیا, وہ یہ نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں جب بھی آئے گی لیکن اس نے آ جانا ہے, مجھے ڈر لگتا ہے قیامت کے دن سے. اور ہم دیکھتے ہیں صحابہ کرام کو کہ کس طرح وہ لرزہ کرتے تھے قیامت کے ذکر سے, کیسے ان کو فکر ہوتی تھی, کتنے وہ پریشان ہوتے تھے. تو اگر ہم ڈرتے ہیں قیامت سے, اگر ہم اس دن کے آنے سے ہمیں خوف آتا ہے کہ کیا ہوگا ہمارا, تو یہ بھی ایمان کی نشانی ہے, یاد رکھیں. کیونکہ یہاں پہ فرمایا والذین آمنوا, جو صرف ایمان والے ہیں وہی ڈرنے والے ہیں, جو ایمان والے نہیں ہیں وہ کہاں ڈرتے ہیں, وہ تو ان کے اندر کوئی ڈر نہیں ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہم یرونہ بعیدہ ونراہ قریبہ, وہ اس کو سمجھتے ہیں یہ دور ہے, ہم کہتے ہیں قریب آ گئی بھی. تو مومن اس کو قریب ہی سمجھتا ہے, اس کو یقینی سمجھتا ہے, بس آ گئی, پتہ نہیں اب آ گئی, پتہ نہیں آج آ گئی, پتہ نہیں کب آ جائے گی. پھر اس کے لیے نیکیاں کرنا آسان ہو جاتا ہے, پھر اس کے لیے گناہ سے بچنا آسان ہو جاتا ہے, کیونکہ جب وہ سمجھتا ہے نا کہ کسی وقت بھی آ سکتی ہے, تو وہ پھر ریڈی رہتا ہے, وہ اپنی تیاری کر کے رکھتا ہے, وہ اپنے وقت کو ویسٹ نہیں کرتا, وہ دنیا کے جھمبیلوں میں نہیں پڑا رہتا, وہ دنیا کی فکرات کو اپنے اوپر تاری نہیں کر لیتا کہ کچھ کام ہی نہ کر سکے. اب اتنے غم ہیں میرے پاس, اتنی فکریں ہیں کہ اب میں تو اٹھ ہی نہیں سکتی, اب میں کوئی کام ہی نہیں کر سکتی, وہ ایسے نہیں کرتا. اس کو پتا ہے یہ تھوڑی سی زندگی ہے, مجھے کرنا ہے کچھ کام, مجھے آگے اللہ کے آگے کھڑے ہونا ہے. وہ اس سے پریشان رہتا ہے, وہ اس کی فکر میں رہتا ہے. اور قرآن کہتا ہے کہ وہ نیکیاں کر کے بھی ڈرتے رہتے ہیں, ان کو یہ ہوتا ہے پتہ نہیں میری نیکی کام آئے کہ نہیں آئے, پتہ نہیں میری نیکی کام ہو جائے اس دن,
وہ یہ نہیں ہے کہ نیکیاں کر نہیں رہے اس لیے ڈر رہے ہیں، یہ بات نہیں ہے کہ ان کی زندگی سیدھی نہیں ہے اس لیے ڈرنے والے ہیں. ہاں ضرور انہوں نے بہت گناہ کیے ہوں گے اسی لیے تو ڈرتے ہیں، اور ہم تو بالکل نہیں ڈرتے کیونکہ ہم تو بالکل ٹھیک ہے. یہ بےچارے روتے رہتے ہیں، انہوں نے ضرور کچھ کیا ہوگا، یہ بات نہیں ہے. وہ کر کے بھی ڈرتے ہیں، اور اس کے ثبوت ہے صحابہ کرام کے کیسے وہ ڈرا کرتے تھے، کیسے موت کے وقت میں وہ کیسے ڈرتے تھے کہ کیا آگے ہے ہمارے، ہمیں نہیں پتا آگے جنت ہے کہ جہنم ہے، ہمیں نہیں پتا، راستہ بہت لمبا اور زیادہ راہکام ہے، پتا نہیں ہے کہ ہماری میں شام کدھر کر رہا ہوں، میرے آگے کیا ہے. اتنا وہ ڈرتے تھے. آخر موت کے وقت تک ڈر رہے ہیں، جو ساری زندگی نیکیاں کر کے جن کو بشارتیں دنیا میں مل گئیں جنت کی، وہ بھی ڈر رہے ہیں. اس سے پتہ نہیں چلتا کہ یہ تو ایمان کی نشانی ہے، یہ تو صحابہ کرام کا طریقہ ہوا کرتا تھا. یہ اگر کسی کو مل جاتا ہے تو بہت ایک بڑی اس کے لیے بات ہے، یہ اس کے ایمان کی گواہی ہے، اس کے ایمان کا ثبوت ہے. اور جو نہ ڈر رہے وہ اپنے ایمان کو چیک کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہی جلدی مانگتے، ان کو فکر نہیں ہوتی، ان کو کوئی پریشانی ہی نہیں، آ جائے گی جب آ جائے گی دیکھی جائے گی. پھر وہ یہ کرتے ہیں، وہ اپنے وقت کا کوئی ان کو لحاظ نہیں ہوتا کہ میرا وقت ضائع ہو رہا ہے، اس لیے کہ کیا فرق پڑتا ہے، جینے کے لیے آئے ہو جیو، ایک دفعہ زندگی ملتی ہے جی لو جیسے جینا ہے، وہ ایسے کرتے ہیں. پھر تو وہ دوسرا بندہ دیکھ لیں، دونوں کا آپ تقابل کر کے دیکھ لیں. دوسرا بندہ ڈر رہا ہے، وہ ڈر ڈر کے زندگی کر رہا ہے، وہ کوئی اپنے کسی لمحے کو ضائع کر سکتا ہے؟ وہ غفلت میں گزار سکتا ہے کیا، جس کو یہ یقین ہو کہ ہاں آنے والی ہے، کب پتہ نہیں آ جائے، وہ قریب ہی ہے. الا ان الذین یمارون فی الساعۃ، خبردار بے شک وہ لوگ جو بحثیں کرتے ہیں قیامت کے بارے میں، لفی ضلال بعید، وہ کھلی گمراہی میں ہیں. وہ کیا بحثیں کیا کرتے تھے، ہاں جی آپ بتائیں کہ کب آئے گی، کیسے کھڑی ہوں گی یہ ہڈیاں جو ایسی بھربری ہو گئی ہیں، یہ ایسے کیسے ہوگا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایسا ایک وقت آ جائے کہ کھڑا ہو جائے انسان، جو اتنے ہمارے پرانے وہ ہیں وہ کھڑے ہو جائیں. اس قسم کی نا بحثیں کرتے تھے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ دور کی گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں. اللہ لطیف بعبادہ، یہ تو اللہ ہی ہے جو لطیف ہے اپنے بندوں پر، یعنی بہت مہربان ہے، بہت لطف و کرم کرنے والا ہے، بہت نرمی کرنے والا ہے، حالانکہ وہ باریک بین ہے. لطیف کے اندر باریک بینی کا بھی ہے، یعنی چھوٹی سے چھوٹی بات کا بھی اس کو پتہ ہے، چھوٹی سے چھوٹی بات کو بھی اس کی نظر میں ہے، پھر بھی وہ رحم و کرم کرنے والا. ایک تو ہوتا ہے نا کہ کسی کو پتہ ہی نہ ہو، آپ کو کسی کا نہیں پتا تو آپ اس کی بڑی تعریفیں کرتے ہیں کہ یہ بڑا اچھا بڑا اچھا. جس دن آپ دیکھ لیتے ہیں کہ یہ تو اس کی حرکتیں تو یہ ہیں، یہ تو اتنا بے ایمان ہے، اس دن کے بعد سے تو آپ اسے بات بھی نہیں کرنا چاہتے. اب آپ کے سامنے آ گیا اس کا کچا چٹا. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو دیکھتا ہے، ہماری نافرمانیوں کو دیکھتا ہے، پھر بھی وہ لطف و کرم کرتا ہے. یہ کتنی بڑی صفت ہے کہ جو کسی انسان میں نہیں ہو سکتی. انسان انسانوں کی برائی دیکھ کے اس سے منہ موڑ لیتے ہیں، اسے بالکل نفرت کرنے لگتے ہیں، اللہ تعالیٰ پھر بھی لطف و کرم کرتا ہے. اور یہ نہیں کہ صرف مومنوں پہ کرتا ہے، وہ اپنی تمام مخلوق کے اوپر لطف و کرم کرنے والا ہے، چاہے وہ مومن ہو یا کافر ہو، سب کے اوپر وہ اپنا لطف و کرم کرتا ہے، یعنی سب کے اوپر اپنی مہربانی کرتا ہے، نرمی کرنے والا. یہ بھی لطیف کا مطلب ہے. وہ بدکاروں کے گناہوں کی وجہ سے ان کو بھوکا نہیں مارتا، ان کی سانس بند نہیں کر لیتا، ان کے رزق کو ختم نہیں کر دیتا، ان کو بیمار نہیں کر دیتا، وہ پھر بھی نرمی کرتا ہے اپنے بندوں پہ. یرزق من یشاء، وہ دیتا ہے رزق جس کو وہ چاہتا ہے. اس کے اوپر ہم نے لمبی بات کر چکے ہیں کہ جس کو جتنا چاہے کوئی اس کا ہاتھ نہیں پکڑ سکتا کہ اس کو نہیں دینا، وہ طاقتور ہے. فعال لما یرید، وہ جو چاہے کرے، کوئی روک کے تو دکھائے. اس سے بعد انسان سوچتا ہے کہ پوری دنیا بھی میرے سے لینا چاہے، اللہ نے اگر نہیں لینا چاہتا تو وہ جو رزق دے دے کوئی میرے سے چھین نہیں سکتا. کتنا اس کا ایمان بڑھتا ہے. وہ جو کرنا چاہتا ہے کوئی رکاوٹ نہیں بن سکتا. وہو القوی العزیز، قوی اور عزیز دونوں اللہ کے اسماء آئے، جس میں دونوں میں پاور، اتھارٹی، غلبہ، اس چیز کے معنی ہیں. قوی ہے وہ، اتنا طاقتور ہے کوئی رکاوٹ نہیں بن سکتا اس کے آگے، کوئی روک نہیں سکتا اس کو. وہ کسی کو نقصان دینے کا حکم دے دے تو اس تکلیف کو کوئی کھول نہیں سکتا سوائے اس کے. وہ کسی پہ رحمت کرنا چاہے تو
تو اس کی رحمت کو کوئی روک نہیں سکتا. وہ قوی ہے اور وہ جو چاہے کرے وہ غلبہ رکھنے والا ہے. اور رزق میں پھر آپ دیکھیں رزق روزی بھی آ جاتی ہے, علم بھی رزق ہے اور نعمتیں بھی رزق ہیں. تو جس کے لیے چاہتا ہے پھیلا دیتا ہے. تو رزق کو اگر ہم کنفائن نہ کریں اور باقی ساری نعمتوں کو بھی اس کے اندر دیکھ لیں تو سبھی نعمتیں جو اللہ کی طرف سے ملی ہوئی وہ سبھی رزق ہے. کس کو کتنا دینا ہے اس باریک بین کی نظر ہے, جتنا چاہے دے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.